إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا الحمد لله آج 28 مئی 2016 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 217 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 77 سے آن ورڈ سٹارٹ کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد اوحینا الی موسیٰ اور بے شک ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ وحی کی ان اسری بعبادی کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر نکل پڑنا۔ موسیٰ علیہ السلام فرعونیوں سے نجات دلانے کے لیے بنی اسرائیل کے 600,000 کے لشکر کو جو 12 قبائل پر مشتمل تھا 50,000 کے تقریباً رات کے وقت لے کر نکلے، اور ظاہر ہے جب 600,000 بندہ موو کرے گا تو اتنا شور تو ضرور ہو جاتا کہ فرعونی جو ہیں وہ جاگ اٹھتے اور ان کو روک لیتے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی کوئی غیبی مدد آئی بنی اسرائیل کے لیے کہ فرعونیوں کی آنکھ نہیں کھلی اور وہ راتوں رات 600,000 کا لشکر وہاں سے موو کر گیا۔ فَضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا اور پھر بعد میں موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے یہ بھی وحی فرمائی کہ تم اپنے اس آسا کو سمندر پر مارنا تو یہ ایک خشک راستہ سمندر میں بن جائے گا۔ باقی صورتوں میں اس کی ڈیٹیل آتی ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر بالکل سمندر کے کنارے پہنچ گئے، اور یہی وہ سمندری جھیلیں ہیں جن کو جوڑ کر اب نہر سویس بنائی گئی ہے، یہ دریائے نیل پار نہیں کیا تھا موسیٰ علیہ السلام نے بلکہ سمندری جھیلوں میں سے ایک جھیل کو پار کیا تھا، کیونکہ دریائے نیل تو جو ہے مصر کے درمیان سے گزر رہا ہے، یہ تو مصر کو کراس کر کے سرائے سینا کی طرف آئے، تو راستے میں وہ سمندری جھیلیں ہیں جن جھیلوں کو جوڑ کر آج سے تقریباً 125 سال پہلے نہر سویس بنائی گئی ہے۔ ان میں سے کسی جھیل کو کراس کیا، جب جھیل کے کنارے پر پہنچے تو پھر امتیوں نے شکایت کی کہ بھی فرعونیوں کا لشکر تو پیچھے آ پہنچا ہے، اس وقت پھر موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وحی کی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہی آسا جو کہ اژدہا بن جایا کرتا تھا اس کو جب پانی پر مارا اللہ تعالیٰ کی وحی کے تحت، تو اس نے پانی میں ایک راستہ بنا دیا اور سمندری جھیل کے اندر ایک خشک راستہ بن گیا، اور پانی جو ہے پھٹ کر دونوں طرف بڑی بڑی موجیں جو ہیں وہ اس کی طرح کھڑا ہو گیا۔ قرآن حکیم میں سورۃ الاعراف کے اندر، سورہ ہود کے اندر، باقی صورتوں میں اس کی ڈیٹیل آتی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس کے اندر سے گزرے، اور فرعونی اتنے بیوقوفی ان پر اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر بھی ایمان لانے کی بجائے وہ جو ہے اسی راستے پر چلنے لگے ان کا پیچھا کرتے ہوئے۔ انہوں نے یہ بات نہ سوچی کہ جس پیغمبر کے ہاتھ پہ اللہ نے اتنا بڑا معجزہ کیا ہے وہ ہمیں غرق بھی کر سکتا ہے سمندر کے اندر، اور جب عین وسط میں پہنچے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا اور دونوں وہ موجیں آپس میں مل گئیں، اور اس وقت پھر فرعونی جو ہے ڈوب گئے، فرعون بھی ڈوب گیا، اور ڈوبتے ڈوبتے اس نے یہ بات کہی کہ میں بنی اسرائیل کے رب پر، ہارون علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لایا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس پر فرمایا
الان کہ اب تو ایمان لے کر آیا، یعنی موت کے غرغرے کے وقت ایمان قبول نہیں ہوتا. اس حوالے سے بعض صوفیاء نے یہ جھوٹا واقعہ مشہور کیا ہوا ہے کہ فرعون تو توبہ کرنے لگا تھا، جبرائیل علیہ السلام نے اس کے منہ میں مٹی ڈال دی، جبکہ قرآن حکیم میں بالکل واضح موجود ہے کہ اس نے کہا میں ایمان لایا موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، بنو اسرائیل کے رب کے اوپر. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب تو ایمان لے کر آیا، کیونکہ موت کے غرغرے سے پہلے ہی ایمان قبول ہے. جامع ترمذی میں حدیث ہے جس نے موت کے غرغرے سے پہلے توبہ کر لی اسی کی توبہ قبول ہے. موت کو سامنے دیکھ کر اگر کوئی شخص توبہ کرے تو اس کی توبہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو اس کی طرف اشارہ ہے کہ پھر خشک راستہ بن گیا، لا تخاف درکم ولا تخشا، اور پھر اس وقت نہ تو تمہیں پکڑ جانے کا خوف ہوا اور نہ کوئی اندیشہ ہوا، اللہ تعالیٰ نے تمہیں پار لگا دیا. فأتبعهم فرعون بجنوده، اور پیچھا کیا فرعون نے اپنے لشکروں کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام ان کے ساتھیوں کا. فغشیہم من الیم ما غشیہم، اور پھر فرعونیوں پر سمندر کی وہ جو چیزیں چھانی تھیں وہ چھا گئیں، یعنی موجیں چھا گئیں اور فرعونی جو ہے اس میں ڈوب گئے. وأضل فرعون قومه وما هدا، اور فرعون نے اپنی قوم کو گمراہ کر دیا، ان کی مت مار دی. وما هدا، اور انہیں کوئی سیدھی راہ نہ سجائی. قوم کے لیڈر کا تو کام ہوتا ہے قوم کو ویژن دیتا ہے، اس کو سیدھی راہ دکھاتا ہے. یعنی فرعون اپنی ضد اور ہٹ درمی کی وجہ سے خود تو ڈوبا لیکن اپنے ساتھیوں کو بھی لے ڈوبا. یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، اے حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد، قد انجیناکم من عدوکم، بے شک ہم نے تمہیں اپنے دشمن جو دو بہت بڑا تمہارا دشمن تھا اس سے تمہیں نجات دی. وواعدناکم جانب الطور الایمن، اور ہم نے تم سے وعدہ کیا تھا کوہ طور کے داہنی جانب. یعنی اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں آتا ہے کہ کوہ طور کو اللہ تعالیٰ نے سائبان بادلوں کی طرح ان کے اوپر بلند کر دیا. یعنی اتنا بڑا پہاڑ جو ہے وہ بنی اسرائیل کے اوپر ہوا میں معلق ہو گیا، اور کہا گیا کہ اب تورات کو پکڑو، اس پر ایمان لے کر آؤ، ادروائز یہ پہاڑ تم پہ گرنے لگا ہے. اتنا بڑا معجزہ انہوں نے دیکھا لیکن پھر بعد میں وعدہ خلافی کی. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے طور کی دائیں جانب تم سے وعدہ لیا تھا. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، اور ہم نے تم پر اتارا من و سلوا بھی. یہ من ایک طرح کی سمجھ لیں ایک شکر تھی، اور رات کے وقت شبنم پڑتی تھی اور اسی ریگستان کے اندر، اور صبح کے وقت وہ شکر کی جس طرح گولیاں ہیں اس طرح بن جاتی تھی، اور اس سے وہ اپنے سمجھ لیں کاربوہائیڈریٹس لیتے تھے. اور سلوا جو ہے ایک طرح کا چھوٹا سا پرندہ تھا جو ہزاروں کی تعداد میں جھرمٹ کی شکل میں وہاں آ کے بیٹھتے تھے، اور بڑی آسانی سے ان کو شکار کر لیا جاتا تھا. اللہ تعالیٰ کے حکم سے آتے تھے، ان کو یہ ہاتھ سے پکڑ کے شکار کر لیتے تھے، اور ان کو یہ پروٹین اور باقی ساری چیزیں یہ مفت کی جنتی خوراکیں ان کو مل رہی تھیں. اس کے باوجود انہوں نے جسے کہتے ہیں نا نمک حرامی کی، اللہ تعالیٰ کی کسی چیز کی پرواہ نہیں کی، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنتی خوراکیں کھا کر بھی. قلو من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی ہیں. ولا تطغوا فی، دیکھنا اس میں حد سے تجاوز مت کرنا، یعنی تم اللہ تعالیٰ کی شریعت کو نہ توڑنا. اللہ نے تمہیں اتنا کچھ نعمتوں سے نوازا ہے تو اس کے بدلے میں وہ یہ چاہتا ہے کہ تم اس کی شریعت کی، اس کے پیغمبروں کی پیروی کرو. دیکھنا حد سے تجاوز مت کرنا. فیحل علیکم غضبی، ورنہ میرا غضب تم پر حلال ہو جائے گا. یعنی پھر میں نے یہ لحاظ نہیں کرنا کہ پیغمبروں کی اولاد ہو، سارے پیغمبروں کی اولاد تھے. یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، انہی سے 12 قبیلے تھے بنی اسرائیل کے. اسرائیل جو ہے وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے، اور بنی اسرائیل اسرائیل کے بچے. تو یہ سب پیغمبر کی اولاد تھے، 100% اولاد تھے حضرت یعقوب علیہ السلام کی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کوئی نسبت کام نہیں آئے گی، میرا عذاب دیکھنا تم پر حلال نہ ہو جائے کہیں تمہاری ان بد کرداریوں اور شریعت کو توڑنے کے سبب. فیحل علیکم غضبی، ورنہ میرا غضب تم پر حلال ہو جائے گا. ومن یحلل علیہ غضبی فقد ہوا، اور جس بد نصیب پر میرا غضب حلال ہو گیا تو وہ یقیناً تباہ و برباد ہو گیا. وانی لغفار لمن تاب، یہ اب یونیورسل ٹروتھ آ رہا ہے، قرآن حکیم میں کئی جگہ آیا اور یہاں بھی بڑی شان سے آ رہا ہے. اور بے شک میں ضرور، اب یہ تاکید کے ساتھ ہے، وانی، اور بے شک میں، لغفار، ضرور بالضرور بخشنے والا ہوں. لمن تابا، جو کوئی توبہ کرے. وآمنا، اور صحیح طریقے سے ایمان لے آئے. وعمل صالحا، اور اس کے بعد نیک اعمال بھی کرے. ثم اهتدى،
اور اس کے بعد ہدایت پر ثابت قدم بھی رہے اس کو میں بخشنے والا ہوں. یہ قرآن کا فلسفہ ہے. ایک عوام کا فلسفہ ہے کہ جو کچھ مرضی کرتے جائیں, جو کچھ بھی ہے اللہ تیرے محبوب کی امت سے, اسی بندے کا پتر کوئی نہیں پڑھنا. اور یہاں پر اللہ تعالیٰ ہمارا, بے شک میں معاف کرنے والا صرف اس کے حق میں ہوں, لمن تابا, جو توبہ کرے, اور صرف توبہ نہیں, وآمنا, اور ایمان لائے جیسا کہ ایمان لانے کا حق ہے, وعمل صالحا, اور نیک اعمال بھی کرے, ثم اهتدى, اور پھر ہدایت پر ثابت قدم رہے, پھر میں معاف کرنے والا, اس کی توبہ قبول ہوگی. یعنی جو بندہ بدنیتی پہ اترا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ سے بخشش کی ناجائز امید کے اوپر گناہ پر استقامت اختیار کرتا ہے, اس کی کوئی توبہ نہیں ہے قرآن حکیم کے تحت. وما اعجلک عن قومک یا موسیٰ, اور اے موسیٰ علیہ السلام تم نے کس وجہ سے جلدی کی اپنی قوم کو چھوڑ کر میرے پاس آ گئے؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے کوئی وقت مقرر کیا تھا کہ اس موقع پر آ کر تم نے جو ہے وہ کوہ طور پر آ جانا ہے, ملاقات ہو جائے گی, اللہ تعالیٰ کے ساتھ گفتگو ہو جائے گی جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. لیکن موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ اپنے اس شوق میں وقت سے پہلے وہاں پہنچ گئے. اب یہ موسیٰ علیہ السلام کی ایک اجتہادی غلطی تھی, ایک سمجھ لے ایک ایسا ان سے خطا والا معاملہ ہو گیا کہ جس کی وجہ سے ان کی قوم کو آزمائش میں ڈال دیا گیا. اسی طرح ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے کیس میں بھی ہوا. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ شب معراج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہد کا پیالہ پیش کیا گیا, اسی طریقے سے شراب کا بھی اور دودھ کا بھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ کا پیالہ جو ہے وہ نوش فرمایا. تو حضرت جبرائیل نے کہا کہ اگر آپ شراب پی لیتے تو آپ کی پوری امت ہی تباہ و برباد ہو جاتی, گمراہ ہو جاتی. یعنی آپ نے نیچر کو اڈاپٹ کیا. یعنی پیغمبر کا ایک ایکٹ جو ہے وہ اس کا جو پھر اثرات ہیں وہ امت کے اوپر بھی پڑتے ہیں. یہاں پر بھی موسیٰ علیہ السلام نے اس وعدے سے پہلے ہی اپنی طرف سے تو اللہ کی محبت میں ہی گئے تھے. اب اس سے اندازہ کریں کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی محبت میں بھی کوئی ایسا عمل کرتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کا تعلیم کیا ہوا نہیں ہوتا, تو اس کے بھی برے اثرات پھر انسان کے اوپر آتے ہیں. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے پھر موسیٰ علیہ السلام سے پوچھ لیا, سرزنش فرمائی, تجھے کس چیز نے اجرت میں ڈال دیا کہ تو اپنی قوم کو پیچھے چھوڑ کے میرے پاس آ گیا؟ یعنی میں نے ٹائم دیا تھا, اس ٹائم پر میرے پاس آنا تھا. قال ہم اولائی علی اثری, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا وہ بھی اے اللہ میرے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں. وعجلت الیک ربی لترضا, اے رب میرے میں نے اجرت تو صرف اس لیے کی کہ تجھے راضی کر سکوں, یعنی میں جلد از جلد تیرے پاس. یعنی وہ شوق تھا اندر اللہ سے ملاقات کا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے گفتگو کرنے کا, تو میں اس میں نے جلدی کی. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك, تو اللہ تعالیٰ میں پھر بے شک اب یہ جو کچھ ہوا اس کی وجہ سے بے شک ہم نے فتنے میں مبتلا کر دیا ہے تیری قوم کو, من بعدک, تیرے آ جانے کے بعد. وأضلهم السامری, اور ان کو سامری نے گمراہ کر دیا ہے. یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی ایک حکمت ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ نے ایک وقت مقرر کیا تھا اس سفر کے دوران, اتنا پڑوس نبی کا ان کی امت کو, ان اصحاب کو ملتا تو شاید ان کی اچھی تربیت ہو جاتی. وہ پورا وقت پورا نہیں ہوا اور اس کا رزلٹ پھر یہ نکلا کہ سامری جادوگر جو تھا اس نے جو ہے وہ ان کی قوم کو گمراہ کر دیا. اللہ تعالیٰ نے میں موسیٰ علیہ السلام تو جلدی آیا, تو اب پیچھے ہم نے جو ہے وہ فتنے میں ڈال دیا, آزمائش میں. فرجع موسیٰ الی قومہ غضبان آسفا, تو پلٹے موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف غصے میں بھرے ہوئے, غضب میں, آسفا, کفے افسوس ملتے ہوئے. قال یا قومی الم یعدکم ربکم وعدا حسنا, اور کہنے لگے اے میری قوم کیا تمہارے رب نے تم سے ایک اچھا وعدہ نہیں کیا تھا؟ یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں کھلا پلا رہا تھا, ایک بہترین معاملات چل رہے تھے. جنہوں سے پنجابی کہنے رنگ بھنگ پا چڑی, تھی رنگ چنگے پلا معاملہ سیدھا چلتا پیا, سی رنگ بھنگ پا دی تھی. افطال علیکم العہد, کیا تم پر ایک طویل مدت گزر گئی تھی؟ یعنی کہ میں فوت ہو گیا تھا, ہزاروں سال گزر گئے تھے, میں چند دنوں کے لیے گیا ہوں اور پیچھے تم نے یہ کام ڈال دیا. آپ اندازہ کریں کہ وہ ایک نبی کے اصحاب ہیں, ایمان لائے ہوئے ہیں, لیکن یہ شیطان کی چال کتنی سخت ہوتی ہے کہ پیغمبر فوت نہیں ہوا, کچھ دنوں کے لیے گئے, پیچھے کام ڈال دیا. یہ الحمدللہ ہماری امت کا خاصہ ہے کہ آج 1500 سال گزر چکے ہیں, اس امت میں بھی گمراہیاں آئیں, شروع کے دور میں ہی شروع ہو گئیں, لیکن اس کے باوجود الحمدللہ امت کا ایک اچھا خاصا حصہ جو ہے وہ حق کے اوپر گامزن ہے, اسی بنیاد کو لے کر چل رہا ہے. الحمدللہ اپنی تمام
کمزوریوں کے باوجود ہماری امت میں اس لیول کا شرک نہیں آیا کہ کوئی جو ہے وہ بت بنا کے اس کو ڈائریکٹ پوجنا شروع کر دے اور یہ کہنا شروع کر دے کہ یہ خدا ہے. اگر یہاں پہ کوئی تاویل کی غلطی بھی لگی تو وہ زیادہ زیادہ کہتے ہیں ہم اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں، یہ اللہ کے بندے ہیں، الہ نہیں ہے، عجیب و غریب باطل تاویلات کرتے ہیں. لیکن ادھر آپ دیکھیں گے وہ کہیں گے کہ بچڑا ہی ہمارا خدا ہے، ڈائریکٹ اس کو خدا کہہ دیں گے. نعوذ باللہ. اللہ اکبر. تو کیا تم پر بہت مدت گزر گئی تھی؟ ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم، یا تم نے یہ ارادہ کیا کہ اپنے رب کا غضب اپنے اوپر حلال کر لو؟ یعنی وہ جو عہد لیا گیا تھا، دیکھنا کوئی ایسی حرکت نہ کرنا کہ اللہ کا غضب حلال ہو جائے. اچھا تم نے یہ چاہا پہ اللہ کا غضب ہم پر آ ہی جائے. فَأَخْلَفْتُمْ مَوْعِدِي، تو تم نے خلاف ورزی کی میرے ساتھ کیے ہوئے عہد کی. میرے ساتھ تم ایمان لے کر آئے اللہ پر، ایک واحد وحدہ لا شریک لہ، اس ہستی کے اوپر، اور بعد میں تم نے یہ کام ڈال دیا. قَالُوا مَا أَخْلَفْنَا مَوْعِدَكَ، انہوں نے آگے سے کہا کہ ہم نے کوئی وعدہ اس طرح کا آپ کے ساتھ کیا ہوا جو ہے اس کی توڑنے کی ہماری کوئی نیت نہیں تھی، ہم نے توڑا نہیں. بِمَلْكِنَا، جو ہم نے آپ کے ساتھ وعدہ کیا تھا. وَلَكِنَّا حُمِّلْنَا أَوْزَارًا مِّن زِينَةِ الْقَوْمِ، بلکہ واقعہ یہ ہوا کہ ہمارے ساتھ ہماری جو وہ قوم تھی اس کے زیورات تھے. یعنی ان کے پاس، بنی اسرائیل کے پاس فرعونیوں نے جو ہے وہ امانتاً اپنے زیورات رکھوائے ہوئے تھے، تو رات کو چلتے وقت چونکہ اب فرعونیوں سے ان کی دشمنی تھی تو یہ ان کا مال بھی لے کر آگے ساتھ ہی، تو ان کو کہیں سامری نے پٹی پڑھا دی کہ یہ تو گناہوں کا بوجھ ہے تمہارے اوپر، تم مال چوری کر کے لے آئے ہو، جو فٹ ان بیٹھتا ہے اسرائیلی روایات اور ان آیات کی روشنی میں، تو اس کو جو ہے تم پھینک دو. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو اپنے ان زیورات کا وزن اٹھایا ہوا تھا، فَقَذَفْنَاهَا، تو ہم نے ان زیورات کو پھینک دیا. فَكَذَلِكَ أَلْقَى السَّامِرِيُّ، اور اسی طریقے سے سامری کے پاس بھی جو زیور تھے اس نے پھینک دیے. اچھا پھر سامری نے کیا کام ڈالا؟ فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدَ لَهُ خُوَارٌ، پھر سامری نے ان زیورات کو پگھلا کر ایک بچھڑا بنایا جس کے منہ سے آواز بھی نکلتی تھی، وہ ڈکارتا بھی تھا. یعنی اس کے اندر ایسا معاملہ اس نے کیا، وہ بعد میں آ بھی جائے گا کہ اس نے یہ حرکت کس طریقے سے کی. تو پھر اس نے کیا کہا؟ فَقَالُوا هَذَا إِلَٰهُكُمْ وَإِلَٰهُ مُوسَى، اور کہا کہ یہ جو بچھڑا ہے سونے کا میں نے بنایا ہے جس میں سے آواز بھی آتی ہے، یہ ہے اصل میں تمہارا رب اور موسیٰ کا الہ. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. فَنَسِيَا، موسیٰ تو بھول گیا ہے، وہ کوئی طور پہ ویسے چلا گیا رب کو ملنے کے لیے، یہ رب تو ادھر ہے. اَفَلَا يَرَوْنَا أَلَّا يَرْجِعُ إِلَيْهِمْ قَوْلًا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان بیوقوفوں نے اتنا بھی غور نہ کیا کہ وہ جو بچڑا ہے وہ ان کے ساتھ کسی قسم کی بات تو نہیں کرتا تھا، بس منہ سے آواز ہی نکلتی تھی صرف. اگر وہ رب تھا تو ان کے ساتھ بولتا، ون ٹو ون کلام کرتا. وَلَا يَمْلِكُ لَهُمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا، اور نہ وہ ان کے نفع کا مالک تھا اور نہ نقصان کا. یعنی وہ تو خود سامری نے اس کو پگھلا کے بنایا ہوا تھا، تو وہ کیسے الہ ہو گیا؟ یعنی الہ تو ہے لم یلد ولم یولد، الہ کو تو کوئی نہیں پیدا کرتا بلکہ وہ ہر ایک چیز کو پیدا فرمانے والا ہے، تو وہ کیسے الہ ہو گیا ان کا؟ لیکن جب کسی کی مت ماری جائے تو پھر یہی صورتحال ہوتی ہے. بال بن کی جان نہیں چھوٹی، وہ سورۃ البقرہ میں آتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی نازل ہوئی کہ جن جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے ان تمام کو یہ سزا دی جائے گی کہ ان کے قبیلے کے لوگ ان کو قتل کریں گے. پھر ان کی توبہ قبول ہوئی، قتل مرتد کی سزا والا معاملہ پھر اس میں ہوا. 70,000 یہودی ایک دن میں قتل ہوئے جنہوں نے بچھڑے کو کے سامنے جو ہے وہ اعتکاف کیا اور اس کے سامنے جھکے. توبہ اللہ نے قبول کر لی، لیکن وہ توبہ اس طرح قبول ہوئی کہ جن جن لوگوں نے یہ شرک کیا ہے اور موسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے توبہ نہیں کی ہے، انہوں نے رجوع نہیں کیا ہے اور موسیٰ علیہ السلام کے بتانے پر کیا، تو اب وہ ارتداد والا ایشو ان کے ساتھ ہوا، وہ سب کے سب لوگ ایک دن میں قتل کیے گئے. اور اس قتل کو اللہ تعالیٰ نے پھر سبب بنا دیا ان کے گناہوں کے کفارے کے طور پر. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونَ، اور بے شک ہارون علیہ السلام کو تو چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پیچھے چھوڑ گئے تھے، انہوں نے تو لاگ سمجھایا، سورۃ الاعراف میں آتا ہے، حتیٰ کہ وہ حضرت ہارون کو بھی قتل کرنے لگے. آیت نمبر 157 آن ورڈ اگر آپ پڑھ لیں سورۃ الاعراف میں تو یہ ڈیٹیل آتی ہے. تو بے شک موسیٰ علیہ السلام نے ان سے اس سے پہلے کہا تھا، یا قومی انما فتنتم بھی، اے میری قوم تم تو اس کی وجہ سے صرف فتنے میں مبتلا کیے گئے ہو. وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَانُ، جبکہ تمہارا رب تو ہے رحمان. فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا عَمْرِي، تو میری ہی پیروی کرو اور میرا ہی حکم مانو.
لیکن وہ ظاہر ہے کہ اس طریقے سے تو ڈیل نہیں کرتے تھے حضرت ہارون علیہ السلام کو، حالانکہ وہ بھی اللہ کے پیغمبر تھے، لیکن ظاہر ہے کہ ایک مین جو پرسنالٹی ہوتی ہے وہ مین ہی ہوتی ہے. آپ دیکھ لیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیس میں بھی یہی ہوا، جیسے ہی آپ کی وفات ہوئی تو وہ عرب قبائل جو فتح مکہ کے موقع پر آپ پر ایمان لا چکے تھے، حضرت ابوبکر صدیق کے خلاف وہ کھڑے ہو گئے، حالانکہ حضرت ابوبکر صدیق کو خلیفہ تو رسول چنا گیا تھا. اب ہونا تو چاہیے تھا جس طرح وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اوبے کر رہے تھے بینگ لیڈر آف مسلمز، تو حضرت ابوبکر کو بھی کرتے، لیکن انہوں نے نہیں کیا، کیونکہ جب مین پرسنالٹی بیچ میں سے ہٹتی ہے نا تو پھر اس طرح کی کمزوریاں آ جاتی ہیں، اور پھر وہ کمزوریاں جو ہیں بتدریج بڑھتی چلی جاتی ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ جیسے وقت پیغمبر سے دور ہوتا چلا جاتا ہے کمزوریاں بڑھتی چلی جاتی ہیں. یہاں پر بھی دیکھیں موسیٰ علیہ السلام چونکہ مین پرسنالٹی تھے، وہ کوئی دور پہ چلے گئے، ہارون علیہ السلام حالانکہ پیغمبر ہیں کوئی صحابی بھی نہیں ہے، ان کی بات بھی انہوں نے اصحاب موسیٰ نے نہیں مانی. اچھا اس سے یہ بھی بات پتہ چلی کہ موسیٰ علیہ السلام کے اب اصحاب کی یہ ساری کمزوریاں ڈسکس ہو رہی ہیں، تو صحابہ کرام چاہے موسیٰ علیہ السلام کے ہوں یا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوں، سبھی قابل احترام ہے کہ لیکن ان غلطیوں کو ڈسکس کرنا کوئی ان کی گستاخی نہیں ہے، اس کے بعد لان تان کرنا والا معاملہ غلط ہے. غلطی تو غلطی ہے، اس سے عبرت حاصل کرنی چاہیے. تو جب موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تمہارا رب تو رحمان ہے تو تم میری پیروی کرو اور یہ اس معاملے میں فتنے سے بچ جاؤ، قالوا لن نبرح علیہ عاکفین حتی یرجع علینا موسیٰ، انہوں نے کہا ہم اس وقت تک اس بچڑے کی عبادت پر اعتکاف کیے رکھیں گے، جمے رہیں گے جب تک کہ موسیٰ علیہ السلام واپس نہ آ جائیں، تم تو اسی مندی کوئی نہیں. قال یا ہارون، اب موسیٰ علیہ السلام جب آئے تو سب سے پہلا غصہ انہوں نے اپنے بھائی پہ نکالا، یا ہارون ما منعک اذ رأیتم ضلوا، اے ہارون تجھے کس چیز نے منع کیا جب کہ تو نے دیکھا کہ تیری قوم برباد ہو گئی ہے، اللہ تتبعن کہ تو میرے پیچھے چلا آتا، منو تے آگے دسدا کہ بھی یہ کام پا چھڑے انہوں نے پیچھے، کیوں نہیں آیا تو میرے پیچھے، افا عصیت امری، کیا تو نے میرے حکم کی نافرمانی کی ہے. اب جب یہ ڈانٹ پلائی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت ہارون علیہ السلام کو، تو انہوں نے کہا قال یبن ام لا تأخذ بلحیتی ولا برأسی، انہوں نے کہا اے میری ماں جائے، یعنی دونوں کی ماں ایک تھی، انہوں نے کہا کہ میرے سگے بھائی تو میرے ساتھ میری داڑھی چھوڑ دے، میرے سر کے بالوں کو چھوڑ دے، یعنی موسیٰ علیہ السلام نے جا کے ہارون علیہ السلام کی داڑھی اور بال بھی سر کے پکڑ کے نہ صحیح طریقے سے نہ ان کے ساتھ یہ معاملہ کیا، یعنی صرف زبانی کلامی کو علمی طریقے سے غلطی نہیں واضح کی ہے، پورا غصہ نکالا ہے. ابھی اس میں الفاظ دیکھے نا، یبنا ام لا تأخذ بلحیتی، اے میرے ماں جائے میری داڑھی مت پکڑ، ولا براسی نہ میرے سر کے بالوں کو، انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ولم ترقب قولی، مجھے تو یہ خدشہ ہوا کہ تو کہیں میرے بارے میں یہ گمان نہ کر لے کہ میں نے بنی اسرائیل کہ میں نے جو ہے وہ پھوٹ ڈال دی بنی اسرائیل کے درمیان، یعنی اگر میں آپ کے پاس چل کے آ جاتا تو آپ یہ کہتے کہ میرے کول کے لینا ہے تو انہوں اتھے رہنا چاہیے سی، اتنی کرٹیکل سچویشن تھی تو میرے پاس کیوں آیا ہے، ان کو اس طرح علاقے سے چھوڑ کے آئے. تو ہارون علیہ السلام کا اجتہاد اپنی جگہ ٹھیک تھا کہ اس حالت میں ان کو بھی چھوڑ کے نہیں جانا چاہیے، وہ ہارون علیہ السلام کی برکت تھی نا کہ 70,000 لوگ جو ہیں وہ مرتد ہوئے، تو باقی جو لوگ تھے تقریباً 5,25,000 کے قریب وہ بچ بھی تو گئے نا. تو انہوں نے کہا میں نے یہ اس لیے کیا کہ اگر میں آپ کے پاس آ جاتا تو آپ کہتے کہ تو ان کو چھوڑ کے اس حالت میں میرے پاس آ گیا، ولم ترقب قولی اور تو نے میرے حکم کا انتظار نہیں کیا، یعنی آپ یہ مجھے کہتے کہ تو میرا آنے کا انتظار کر لیتا ہے، میں اس ڈر سے آپ کو بتانے کے لیے پیچھے نہیں آیا. قال فما خطبك یا سامری، اب موسیٰ علیہ السلام جو ہے نا وہ اصل کلپرٹ جو تھا نا مجرم ایکسس آف ایول سامری، اس کی طرف متوجہ ہوئے اور کہا وما خطبك یا سامری، اے سامری تیری کیا غرض و غایت تھی. قال بصرت بما لم یبصروا به، اس نے کہا کہ میں نے ایک ایسی چیز دیکھی تھی جو اور لوگوں نے نہیں دیکھی. فقبضت قبضتم من اثر الرسول، تو میں نے فرشتہ جو تھا رسول جو آپ کے پاس آیا تھا جبریل، اس کے جو آثار تھے جو اس کے نشانات تھے اس کے گھوڑے کے یا وہ خود چل جو رہے تھے جس جگہ پہ پاؤں پڑتے تھے، اس نے کہیں آبزرو کر لیا اس سامری نے کہ جہاں پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں لگ رہے تھے ان سموں والی جگہ پر اسی وقت سبزہ اگاتا تھا، یعنی کوئی ایسے زندگی کے آثار تھے اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص طور پر.
تو اس نے کہا کہ میں نے ایسی چیز دیکھی, اور ظاہر ہے اب اس نے دیکھی, باقیوں نے نہیں دیکھی. باقیوں نے کیوں نہیں دیکھی, اس نے کیوں دیکھ لی؟ اللہ تعالیٰ نے اسے دکھائی, اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک ذریعہ بنانا تھا اس فتنے کا. تو اگر وہ دیکھنے تک بھی بات ہوتی تو کافی تھی, لیکن اس کے بعد اس نے جو حرکت کی وہ غلط تھی. تو میں نے اس جو جبریل یا کوئی فرشتہ جو تھا اس کے قدموں کی خاک جو ہے ایک مٹھی لی, فنبذتها وكذلك سولت لی نفسی, اور میں نے اس کو اس ڈھانچے میں ڈال دیا اور یہ بات میرے نفس نے مجھے پٹی پڑھائی. ان دماغ میں میرے بات یہ شرارت سوجی, تو میں کہتا کر کے دیکھنا کیا ہوتا ہے. ادھر بھی لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, چلو کر کے دیکھیے کیا ہوتا ہے. انہوں نے جناب کیتا, قال فذهب فان لك في الحياه ان تقول لا مساس. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آیا, انہوں نے کہا دفع ہو جا ادھر سے, تیری سزا اس دنیا میں یہ ہے کہ تو لوگوں کو یہ کہا کرے کہ کوئی میرے نیڑے نہ لگے, کوئی مجھے ٹچ نہ کرے. یعنی اس کو ایسی بیماری لگ گئی تھی کہ جب بھی اس کے کوئی قریب آتا تھا نا, اس سے تیز بخار ہو جاتا تھا, یعنی بالکل اکیلا رہ گیا. تو وہ لوگوں سے چیخ کے کہتا تھا کوئی میرے پیچھے نہ آئے. یہ فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پہ عذاب نازل ہوا, اور مرتے دم تک اسی پھر وہ بیماری میں مر گیا. کوئی اس کے قریب آتا تھا, اب کوئی اس کو تیمارداری کرنے کے لیے بھی کیا آیا, جو قریب آتا تھا تو اس کا بخار اور تیز ہو جاتا تھا. وہ کہتا تھا کوئی مجھے ہاتھ نہ لگائے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا, بدعا دے دی اللہ تعالیٰ کی وحی کے ذریعے ان کو یہ بات بتائی گئی کہ اس کے ساتھ اب یہ عذاب اس پہ آنا ہے, تو تیری سزا یہ ہے کہ تو اب یہی کہے کہ کوئی مجھے ہاتھ نہ لگائے. وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن تُخْلَفَ, اور تیرے لیے ایک بڑے عذاب کا وعدہ جو آخرت کا ہے وہ تو ایسا ہے جس کے خلاف ورزی نہیں ہوگی. وَانْظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي ولتا علیہ عاقفا, اور اب دیکھ میں تیرے اس جھوٹے خدا کے ساتھ کیا کرتا ہوں جس کے اوپر تو اعتکاف کر کے بیٹھا ہوا تھا. لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنْسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا, میں ضرور ہم اسے جلا دیں گے اور پھر اس کی راکھ بکھیر دیں گے سمندر میں, جس طرح کے بکھیرنے کا حق ہے. تو اس بچھڑا جو تھا اس کو جلا کر راکھ کر دیا, اور پھر اس کی راکھ جو ہے وہ سمندر میں بہا دی گئی. ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ کا یہ موقف ہے انہی آیات کی روشنی میں کہ یہ جو ہندو ہیں اور ان کا جو ریلیجن ہے, اس کی اگر آپ تاریخ دیکھیں تو تقریباً 4,500-5,000 سال پرانی بنتی ہے. تو یہ ان کا جو ریلیجن ہے, ان کی کتابوں میں بھی خالص توحید موجود ہے جس طرح ہماری کتاب میں موجود ہے, لیکن پریکٹیکل معاملات اور ہیں. اور ان کے اندر بھی گائے کی بڑی اہمیت ہے, جس طرح یہاں پر بھی بچھڑے کی اہمیت آپ نے بنی اسرائیل کے ہاں دیکھی. یہ بھی اپنے مردے کو جلا کر راکھ کر کے گنگا میں اس کی راکھ بہا دیتے ہیں, جیسا کہ بنی اسرائیل کے لیے اللہ تعالیٰ کے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام نے اس بچھڑے کو جلا کے اس کی راکھ جو ہے وہ بہا دی. تو ڈاکٹر سراج صاحب کا یہ موقف اس کی وجہ سے بڑا اسٹرانگ قائم ہوا کہ عین ممکن ہے کہ یہ جو ایک قبیلہ بنی اسرائیل کا, جس کے اوپر فلم بھی بنائی گئی ہے لاسٹ ٹرائب آف اسرائیل, ایک قبیلہ ان کا گم گیا تھا, اور اس کے اوپر تحقیق کے بعد یہی لگتا ہے کہ یہ قبیلہ یہیں پر انڈیا پاکستان اور افغانستان ان علاقوں میں آ کے آباد ہوا ہے, اور یہ ہندوازم اسی کی ایک بگڑی ہوئی فارم ہے. کیونکہ یہاں پر بھی ابراہیم علیہ السلام کی بڑی اہمیت اس حوالے سے ہے, یہ برہمن کا لفظ جو ہے وہ ابراہیم ہی کی بگڑی ہوئی شکل ہے, اور باقی چیزیں بھی ان میں پائی جاتی ہیں. اور زرد رنگ کی گائے کی قربانی دی تھی بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر, ان کے نزدیک بھی زرد رنگ کی بڑی اہمیت ہے اور گائے کو بھی یہ بڑی اہمیت دیتے ہیں. تو عین ممکن ہے کہ ڈاکٹر سراج صاحب کا یہ جو موقف ہے کہ جو اوپر نشد ہیں ہندوؤں کے, یہ جو ہے صحف ابراہیم کی بگڑی ہوئی شکل ہو سکتے ہیں, حتیٰ کہ ان کتابوں کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی پروفیسیز پریڈکشنز موجود ہیں. تو عین ممکن ہے, ہم مطلب اس کی اس طریقے سے تصدیق بھی نہیں کر سکتے اور وسوخ کے ساتھ انکار بھی نہیں کر سکتے. بہرحال کافی ساری اینالوجیز بنتی ہیں. انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو, تمہارا تو معبود نہیں ہے مگر وہی اللہ, کوئی نہیں معبود سوائے اس کے, وسع کل شیء علما, اور اس کی علم نے ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا ہے. کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بالکل اس طریقے سے ہم آپ پر پڑھ کر سناتے ہیں اگلی جو قومیں گزر چکی ان کے حالات. وقد آتیناک من لدن ذکرا, اور بے شک ہم نے آپ کو بھی ایک نصیحت کرنے والی کتاب عطا فرمائی ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کسی کی آپ نے شاگردی اختیار نہیں کی ہے, اس کے باوجود آپ اتنا جو ہسٹوریکل نالج رکھتے ہیں
وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو پڑھ کر سنایا اس کتاب کے ذریعے، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں اضافہ فرمایا. من اعرض عنہ فانہ یحمل یوم القیامت وزرا، جو شخص بھی روگردانی کرے گا تو قیامت والے دن اپنے برے اعمال کا بوجھ خود ہی اٹھائے گا. خالدین فیہ، وہ اس میں رہے گا ہمیشہ ہمیشہ. وساء لہم یوم القیامت حملا، اور بہت تکلیف دے وہ بوجھ ہوگا جو قیامت والے دن وہ لوگ اٹھائے ہوئے ہوں گے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. یوم ینفخ فی الصور، جب قیامت والے دن سور پھونکا جائے گا. ونحشر المجرمین یومئذ زرقا، تو اس وقت مجرمین کو جب جمع کیا جائے گا تو ان کی آنکھیں نیلی ہوئی ہوں گی. یتخافتون بینہم، اور وہ آپس میں چپکے چپکے ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتے ہوں گے. اللہ بستم اللہ عشرا، کہ تم دنیا میں تو نہیں رہے مگر گنتی کے 10 دن. ظاہر آخرت کے 50,000 سال کے مقابلے پہ تو بہت تھوڑا وقت بنتا ہے. نحن اعلم بما یقولون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمارے علم میں ہے جو یہ آپس میں باتیں کر رہے ہیں. اذ یقول امثالہم طریقتن، جبکہ ان میں سے جو زیادہ سمجھدار شخص ہوگا وہ تو کہے گا اللہ بستم اللہ یوما، تم تو نہیں رہے مگر دنیا میں ایک ہی دن. یعنی آخرت کے ساتھ کمپیئر کریں تو یہ ایک دن کی زندگی بنتی ہے صبح سے لے کے شام تک. اگر 50,000 سالہ زندگی کے ساتھ آپ اگر 50-60 سال کی زندگی کو کمپیئر کریں تو یہ تو 24 گھنٹے کے ساتھ اگر کمپیئر کیا جائے تو 3 منٹ کی زندگی بنتی ہے 24 گھنٹے کے مقابلے پر. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ، اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ سے پہاڑوں کے انجام کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ قیامت والے دن اتنے بڑے بڑے پہاڑ ہیں اور آپ کہتے ہیں زمین چٹیل میدان بن جائے گی، ان پہاڑوں کا کیا ہوگا؟ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، تو فرما دیجئے میرا رب ان پہاڑوں کو جڑوں سے اکھاڑ کر پھینک دے گا. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا، اور تم دیکھو گے کہ پہاڑی علاقے بھی بالکل ہموار زمین بن چکے ہوں گے. وہ جیسے کہ سورۃ القارعہ میں آتا ہے نا کہ پہاڑ بھی ایسے اڑ رہے ہوں گے جیسے دھنکی ہوئی اون جو ہوتی ہے. ظاہر ہے جب گریویٹی ڈسٹرب ہو جائے گی تو ہر چیز اکھڑ کر بالکل چٹیل میدان بن جائے گا، کیونکہ میدان قیامت اسی زمین کے اوپر قائم ہونا ہے. یہ الگ سے نہیں، اسی زمین کے اوپر، اسی زمین کے اوپر انسانوں کا حساب ہونا ہے. تو یہ پوری زمین اللہ تعالیٰ چٹیل میدان بنا دے گا. لا ترى فيها عوجا ولا امتا، نہ تم اس میں کوئی موڑ دیکھو گے نہ کوئی ٹیلا نظر آئے گا، بالکل اسٹریٹ ہر چیز سامنے نظر آئے گی. یوم اذن یتبعون الداعی، اس وقت سب کے سب لوگ ایک پکارنے والے کی پیروی کریں گے، یعنی پکار ہوگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جمع ہو جاؤ ادھر. لا عوج لہ، اور کوئی گرو گردانی نہیں کر سکے گا اس پکارنے والے فرشتے کی. وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا ہمسا، اور سب آوازیں خاموش ہو جائیں گی رحمان کے حضور سوائے یہ کہ مدھم سی آہٹ سنائی دے گی. لوگ آپس میں تھوڑی بہت سرگوشی تک معاملہ ہوگا، کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ وہ اونچی آواز میں بات بھی کر سکے. یومئذ لا تنفع الشفاعۃ الا من اذن له الرحمن، اس دن کوئی شخص کسی دوسرے کی سفارش نہ کر سکے گا، شفاعت نہیں کر سکے گا سوائے اس کے کہ جسے رحمان نے اذن دیا ہوگا. ورضی له قولا، اور رحمان اس کے قول سے بھی راضی ہو. خود اللہ تعالی جو ہے مخصوص فرمائے گا، سب سے پہلے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا دروازہ کھلنے کی برکت سے باقی انبیاء اور اللہ کے نیک بندے بھی شفاعت کریں گے. صحیح مسلم میں حدیث ہے. نیک بندوں سے مراد یہ ننگے پیر نہیں، یہ تو خود دوزخ کا ایندھن بنے ہوئے ہوں گے. اس سے مراد اللہ کے نیک بندے، صحابہ اکرام علیہم رضوان، اہل بیت، اور جو صحیح العقیدہ مسلمان ہوں گے، امام بخاری، امام مسلم، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام مالک، امام حنیفہ رحمہم اللہ اجمعین، رضی اللہ عنہم اجمعین علیہم السلام. یہ جو نیک بندے ہیں، اللہ کے صحیح مسلم میں حدیث آتی ہے کہ عام نیک بندے بھی شفاعت کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ ان کے قول سے راضی ہوگا تو، یعنی اللہ تعالیٰ گائیڈ کرے گا کس کی شفاعت کرنی ہے. تو عقیدہ شفاعت کے اوپر میرا پورا لیکچر ہے، مسئلہ نمبر 88B، پوری حدیث شفاعت بخاری اور مسلم کی روشنی میں. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے جو کچھ ان کے آگے کے حالات ہیں اور جو کچھ پیچھے کے. ولا یحیطون بہ علما، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کے ساتھ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہیں اور لوگ احاطہ نہیں کر سکتے اس کے علم کا. وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا، لوگ اپنے علم کے ساتھ اس کا احاطہ نہیں کر سکتے، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا احاطہ کیا ہوئے. کیا مطلب؟ یعنی اللہ کو تو سفارش وہ شخص کرے. دنیا میں سفارش کب کی جاتی ہے؟
جب انسان کہتا ہے کسی تھانے میں جا کے اگر یہ غلط بندہ تسی پھڑ لیں میں انہوں جاننا بندہ بڑا چنگا ہے تو انہوں غلط فہمی ہوئی ہے یا یہ بندہ بہت اچھا تھا اس معاملے میں آپ کو جو ہے وہ اس سے تھوڑی سی لرزش ہوئی ویسے میں اس کو جانتا ہوں. اب اس طرح کی صفات اس طرح کی سفارش اللہ کے سامنے کو کر سکتا ہے کہ یا اللہ منو پتا ہے بڑا چنگا بندہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم تو ہر ایک شخص کو جانتے ہیں جو کچھ اس کے آگے ہے اور جو کچھ پیچھے ہے, جو چھوڑ کے ہے جو آگے اعمال بھیجے ہمارے علم ہے. ہمیں کون کسی کی شفاعت کیا کر سکتا ہے, ہمارے اذن سے ہی کرے گا نا, ہم کہیں گے ہاں اس کے لیے کر لو, یہ ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کی شفاعت ہو. اب شفاعت تو اللہ نے خود ہی کروانی تھی, بس وہ مہمان خصوصی کے ہاتھ سے دلوایا جا رہا ہے, ادروائز فیصلہ ڈیوائن ڈیسیژن تو اللہ کا ہے. دنیا میں بھی ایسے ہوتا ہے جب کسی کالج میں کوئی سرمنی ہوتی ہے کسی بڑے لیڈر کو بلا کے اس کے ہاتھوں سے پرائز دیا جاتا ہے, جس کو پرائز دیا جا رہا ہوتا ہے اسے بھی پتا ہوتا ہے کہ پرائز مجھے یہ لیڈر نہیں دے رہا بلکہ یہ اسکول اور کالج والے ہی دے رہے ہیں, بس یہ اس کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے. بس شفاعت کا بھی عقیدہ, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے, دھونس کے ساتھ کوئی چیز نہیں ہے. یہ شفاعت بالاذن ہے جو ہے بالوجاہت نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ کوئی اللہ تعالیٰ کا احاطہ نہیں کر سکتا اپنے علم کے ساتھ. وعنت الوجوہ للحی القیوم, اور قیامت والے دن سب کے سب چہرے جھک جائیں گے اس زندہ اور قائم ہستی کے سامنے. وقد خاب من حمله ظلما, اور وہ نامراد ہو گیا جس جو شخص اس دن اپنے گناہوں کا بوجھ اپنے ساتھ لے کر آیا. ومن يعمل من الصالحات, اور جس نے کیے نیک اعمال. وهو مؤمن, اور پھر وہ ایمان والا بھی ہوا, صرف نیک اعمال نہیں بلکہ صحیح مومن ہوا. اگر وہ مشرک تھا کافر تھا اور نیک اعمال تھے پھر تو نیک اعمال برباد. فلا يخاف ظلم ولا هضما, تو نہ اس کو کوئی خوف ہوگا کہ اس پر ظلم ہو اور نہ اس کی حق تلفی ہوگی. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا, اور بالکل اس طریقے سے ہم نے قرآن کو عربی میں نازل کیا. فَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ, اور ہم نے اس میں طرح طرح کی گناہوں کی سزائیں اور وعیدیں بیان کر دیں. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, تاکہ وہ پرہیزگار بن جائیں. اَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا, یا اس قرآن کے ذریعے ان کے لیے کوئی نصیحت کا سامان پیدا ہو جائے. اب بھائیو سورہ طہٰ کی آیت نمبر 114 جو ہے, باقی جتنا ٹائم بچا ہے اس پہ میں نے ڈیٹیل سے گفتگو کرنی ہے, اس کے بعد آپ قرآن شریف بند کر دیجئے گا. یہ بڑی اہم ترین آیت ہے سورہ طہٰ آیت نمبر 114. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فتعالی اللہ الملک الحق, پس اللہ ہی ہے جو بلند ہے اور سچا بادشاہ وہی ہے. ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحيه, اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی اجرت مت کیجئے اس قرآن کے ساتھ. من قبل ان يقضى اليك وحيه, اس سے قبل کہ اللہ تعالیٰ خود یہ وحی کو مکمل فرما دے آپ کے اوپر. اس کی ڈیٹیل سورۃ القیامہ میں بھی آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان کو تیزی سے حرکت دیتے تھے, اور بخاری مسلم میں اس کا کانٹیکسٹ بھی موجود ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس قرآن کے ساتھ اپنی زبان کو تیزی سے حرکت مت دیں کہ آپ جلدی جلدی سے یاد کر لیں. یہ ہمارے ذمہ ہے اس قرآن کو پڑھانا بھی اور آپ کے سینے میں محفوظ کروانا بھی, اور اس کا بیان بھی ہمارے ذمہ ہے. سورۃ القیامہ کے اندر یہ آیات آئیں, میں نے ان کو ڈیٹیل کے ساتھ مسئلہ نمبر 116 سی کے اندر بیان کیا ہے. آج محل نہیں میں اس ڈیٹیل میں جاؤں, بل یہ اسی چیز کی طرف اشارہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن سنتے تھے تو جلدی جلدی اس میں اجرت کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرمایا یہ نہ کریں, آپ مکمل وحی کے اترنے کا انتظار کریں. آپ کے سینے میں جو یہ چیز اتاری جا رہی ہے اللہ تعالیٰ خود اس کو آپ کے سینے میں محفوظ کر دے گا. یعنی آپ کو کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اسے حفظ کریں, اللہ تعالیٰ معجزانہ طور پر آپ کو حفظ کروا دے گا. اور ساتھ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نصیحت فرمائی, قُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے دعا کیجئے کہ اے رب اضافہ فرما دے میرے علم میں. یہ ہے بھائیو اہم ترین آیت, رب زدنی علما. اکثر لوگ یہ پوچھتے بھی ہیں کوئی وظیفہ بتایا جائے, سبق یاد نہیں ہوتا, یہ نہیں ہوتا, چیز پڑھتے ہیں یاد نہیں رہتی, علم میں اضافہ کیسے کیا جائے. اس کے لیے بہترین دعا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیم فرمائی. کیا دعا ہے؟ رب زدنی علما. یہ ویسے ہے وقر ربی, لفظ ہے قل ربی, لیکن یہ را جو ہے اس کے ساتھ ڈائریکٹ قاف مل جائے گا, لام بیچ میں سائلنٹ ہو جائے گا عربی لنگوسٹک کے اصول کے اعتبار سے.
لیکن قل کا تو مطلب ہے اے نبی آپ عرض کیجئے اللہ کی بارگاہ میں. تو دعا تو صرف یہی ہے رب زدنی علمن لفظ ہے, لیکن جب اسے وقف کریں گے تو علما بن جائے گا, میم دو زبر ہے ایک زبر اڑ جائے گی اور وہ الف مدہ بن جائے گا. تو دعا کیا ہوئی رب زدنی علما, اے رب زدنی زیادہ کر دے اضافہ کر دے علما میرے علم کے اندر. تو یہ دعا ہے بہترین رب زدنی علما, یہ ربی نہیں ہے بلکہ ربی, رب زدنی علما اے رب اضافہ فرما دے میرے علم میں. لیکن یہ صرف دعا کرنے سے اضافہ نہیں ہونا, اللہ تعالیٰ نے دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے. سورۃ العنکبوت کی وہ آخری آیت ضرور یاد کر لیا کریں ہر بات میں, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم ان کے لیے اپنی راہیں کھولیں گے. کوشش کے بغیر کچھ نہیں ہونا, صرف دعا سے بھی کچھ نہیں ہونا, صرف کوشش سے بھی کچھ نہیں ہونا, یہ پیرلل میں دونوں چیزیں ہیں. آپ اللہ سے دعا بھی کریں اور اپنی طرف سے پوری ایفرٹ بھی پٹ کریں, یہ دونوں چیزیں پیرلل ہیں. اسی کانٹیکسٹ میں تو احادیث تو سینکڑوں کی تعداد میں ہے, جسے شوق ہو تو مشکات المصابیح میں آپ کو پہلی جلد میں ہی کتاب العلم چیپٹر میں علم کی اہمیت سے متعلق ساری احادیث 13 کتابوں سے مل جائیں گی. اور اسی لیے میں نے ڈکلیئر کیا ہے مشکات المصابیح کو انسائکلوپیڈیا آف حدیث, احادیث کا انسائکلوپیڈیا. اس میں ایک بڑی اہم ترین حدیث ہے صحیح مسلم کے کانٹیکسٹ سے, صحیح مسلم سے لیے, پرائمری بک صحیح مسلم ہے, صحیح مسلم میں ہے حدیث یہ 6853 اور مشکات المصابیح میں ہے 2000, مشکات المصابیح میں 204 پہلی جلد میں 204 اور صحیح مسلم میں 6853 کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص طلب علم کے لیے کوئی سفر اختیار کرتا ہے علم حاصل کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا سفر آسان فرما دیتا ہے, اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے. علم خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے اگر کوئی حاصل کرے تو اللہ تعالیٰ اس علم کو جنت تک پہنچنے کا سبب اس شخص کے لیے بنا دے گا. تو یہ بھائیو یہاں پہ میں نے کچھ امپورٹنٹ گفتگو کرنی ہے اور بڑی اٹینٹیو ہو کے سننے والی گفتگو ہے, ڈیسائسیو. یاد رکھیں دنیا میں دو قسم کی اپروچز ہیں, ایک خالصتاً علمی اپروچ ہے کہ آپ پورے علمی دلائل کے ساتھ کسی چیز کو فالو کرتے ہیں, اور اس کی مخالفت میں ایک ہے جذباتی اپروچ کہ آپ یہ دیکھتے ہی نہیں اس کی کوئی عقلی دلیل ہے, یہ بات سمجھ میں آنے والی ہے کتاب و سنت میں ہے یا نہیں ہے. آپ کہتے ہیں جی اینج ہی ہوتا ہے جی, ساڈے بزرگ اینج ہی کرتے ہیں, ایسی چھوڑو تو اینج سننے. اس کو میں نے کہا ہے یہ جذباتی اپروچ ہے, ایک ہے علمی اپروچ اور ایک ہے جذباتی اپروچ. قرآن و سنت کی تعلیمات علمی اپروچ کو سپورٹ کرتی ہیں, جذباتی اپروچ کو سپورٹ نہیں کرتی. اور یہ جو علمی اپروچ ہے یہ ظاہر ہے کہ ڈیفینیٹ علم کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہے, جذباتی اپروچ جو ہے وہ اٹکل پچو قیاس اور اپنی طرف سے گمان کہ میرا دل یہ کہتا ہے, میرا گمان یہ کہتا ہے, میرا وجدان یہ کہتا ہے. وہ تو جو جہاں پہ لگا ہوا ہے اس کا تو وجدان وہی کہے گا. وہ ٹنڈولکر بھی کہتا ہے جی جب میں فلاں مندر سے ہو کے جاتا ہوں تو میں نے دیکھا ہمیشہ سینچری بناتا ہوں, تو جاؤ پھر مندر ہی بڑھ دو جا کے. تو ہر بندے نے اپنے معاملات میں فلاں دربار پہ کیا مسئلہ حل ہو گیا. بھائی میرے یہ سب جذباتی باتیں ہیں, ان کی علم کی دنیا میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو یہ علمی اپروچ اور جذباتی اپروچ, اس کا فرق سمجھیں. اور میں نے اس کو اپنی لنگوسٹک میں اب ایک ٹرم ڈیوائز کی ہے سنی اور تمنی کا فرق. ایک ہے سن سنا کے سننی, سن ٹن سننی ہو جاؤ, کوئی علمی بات کوئی کرے تو آپ کو میں نے بات سننی نہیں ہے, تو اس کو کہتے ہیں سن ہو جانا, یعنی ہر چیز سن ہو جانا, انسان ٹیکنیشین کنڈیشن میں چلا جائے ٹن ہو جاتا ہے, جیسے کوئی بندہ کو پی جائے تو ٹنی ہو ٹن ہو گیا نا. اور ایک ہے سننی کہ آپ کتاب و سنت کے دلائل کی بنیاد پہ کوئی اپروچ اختیار کریں گے. تو یہ سننی اور ٹنی کا فرق ہے. بکش مسلمان سنی ہوگا اور نان بکش بلائنڈ مسلمان جو ہے وہ ٹنی ہوگا. تو یہ جو ٹنی ہے یہ جذباتی قسم کی اپروچ رکھنے والے لوگ, ان کے بارے میں قرآن حکیم میں بڑے سخت الفاظ آئے ہیں. سورۃ الانعام کی آیت نمبر ہے 116, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وان تطع اکثر من فی الارض, اور اے سننے والے اگر تو زمین پر بسنے والی اکثریت کی پیروی کرے گا. یہ لوگ اکثر کہتے ہیں ساری تعداد بہت زیادہ ہے, یہ ساڑھے ہاتھ پونے دلیل ہے, بھئی پونے دو عرب تو عیسائی ہیں پھر وہ حق پر ہیں. اگر تو زمین پر بسنے والی اکثریت کی پیروی کرے گا
یضلوک عن سبیل اللہ, وہ تو تجھے اللہ کے راستے سے بہکا دیں گے. ان یتبعون الا الظن, یہ تو پیروی نہیں کر رہے مگر صرف گمان کی, اٹکل پچو جو انہوں نے خود کانسیپٹ بنائے ہوئے گمان اپنے. وان هم الا یخرسون, اور یہ تو نہیں مگر اٹکل کے تیر چلا رہے ہیں, اپنی طرف سے قیاس کر رہے ہیں, اپنی طرف سے انہوں نے معاملات طے کیے ہوئے ہیں کہ یہ ہو جائے گا اور تو یہ ہو جائے گا. اور سورۃ النجم کی آیت نمبر 28 ہے, وما لهم به من علم, ان لوگوں کے پاس علم تو ہے ہی نہیں ہے, یہ ان کی اپروچ علمی نہیں ہے. ان یتبعون الا الظن, یہ تو اپنے صرف گمان کی پیروی کر رہے ہیں. وان الظن لا یغنی من الحق شیئا, اور گمان جو ہے وہ علم کے حق کے مقابلے میں کوئی شے نہیں ہے. اللہ تعالیٰ, ہمارا علم تو ایک چمکتا ہوا سورج ہے, اس کے مقابلے پر گمان, میرا دل یہ کہتا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں, میرا دل نہیں مانتا, اللہ تعالیٰ بات ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے علم کے مقابلے پر. کیونکہ دل تو پھر ابو جہل کا بھی نہیں مانتا تھا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے اوپر اپنے ابا اجداد کے دین کو چھوڑ دوں. آج بھی ہم جب کسی کو کتاب و سنت سے دلائل دیتے ہیں تو ان کی گمراہی تو اس سے بھی بڑھ کر ہے. ابو جہل کو تو یہ ہوتا تھا نا کہ یہ دین ہی نیا لے کے آیا, ہم تو مسلمانوں کو ان کے دین سے, ان کی کتابوں سے جب باتیں بتاتے ہیں وہ اس کے اوپر عمل نہیں کرتے, تو ان کی گمراہی تو ابو جہل سے بھی بڑی ہوئی ہے آن دا فیس آف آرگومنٹ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ وہ کافر ہو چکے ہیں, لیکن اگر یہ خود اپنے پر غور و تفکر کریں کہ ابو جہل کا تو اختلاف بنتا تھا کہ دین ہی نیا تھا, ان کو جب ہم بتاتے ہیں کہ بھائی بخاری اور مسلم میں نماز کا طریقہ یہ لکھا ہوا ہے, تو ان سنی ہو یا ٹنی ہو, اگر سنی ہو تو بخاری مسلم میں نے تو نہیں گھر بیٹھ کے انجینئر صاحب نے لکھی, یہ تو اہل سنت کی متفقہ کتاب ہے. اگر یہ متفقہ کتاب ہے تو آپ اپنی نماز کا طریقہ اس کے مطابق کیوں نہیں کرتے, کیوں اٹکل کے تیر چلاتے ہیں؟ وہ جی اتنے بڑے بزرگوں کو کیوں نہیں سمجھ آئی, انہوں نے یہ کتابیں نہیں پڑھی تھی؟ وہ بھائی بزرگ اپنا حساب کتاب خود دیں گے, ہم تو اس کے پابند ہیں جو ہم تک پہنچا ہے. کسی بزرگ کے, کسی بھی بڑے مفسر کے, کسی محدث کے اعمال کے ہم جواب دے تو نہیں ہے. لا تزر وازرہ وزر اخرى, قرآن حکیم میں واضح ہے کوئی اٹھانے والی جان کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گی. ہر شخص نے میں نے اپنی قبر میں جانا ہے, کسی بزرگ کی قبر میں جانا, تو میں اپنے اعمال کا خود جواب دے ہوں. تو جب میرے تک حق پہنچے تو میری یہ ذمہ داری ہے کہ میں حق بات کو قبول کروں اور علمی اپروچ اختیار کروں, جذباتی اپروچ اختیار نہ کروں. اس حوالے سے جاوید احمد غامدی صاحب کا ایک جملہ, مجھے کئی معاملات میں ان سے اختلاف بھی ہے, لیکن کچھ چیزیں ماشاءاللہ وہ اتنی بہترین انداز میں بیان کرتے ہیں کہ جو ان کا خاص ہے. تو وہ ایک گولڈن کوٹ میں ان کا اکثر کوٹ کیا کرتا ہوں, ایک قول زری کہ علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. یعنی علم کے میدان میں اگر آپ نے اترنا ہے تو جذبات کو سٹیڈیم کے باہر رکھ کے آئے. یہاں پہ علمی بات ہوگی, علم کے ساتھ گیم ہوگی, جو علم میں جیتے گا وہ جیتے گا, جو علم میں ہارے گا وہ ہارے گا. تو اسی قول زری کی ایک ایکسٹینشن میں نے بھی کی ہے, اور انشاءاللہ یہ غامدی صاحب سنیں گے تو وہ خوش ہو جائیں گے. اس کی میں نے ایکسٹینشن کی ہے, وہ ہماری انجینئرنگ کی لینگویج میں ایک لفظ بولا جاتا ہے اینڈ وائس ورسا, کہ اس کا الٹ بھی بالکل درست ہے, جسے ہم شستہ اردو میں کہتے ہیں معکوس, انگلش میں ہم اس کا انورس کہتے ہیں اسے. تو میں نے اس کا کہ علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, اس کا میں نے ایک انورس بھی نکالا ہے, اور وہ کیا ہے کہ افسوس جذبات کے میدان میں علم کی رتی برابر کوئی حیثیت نہیں ہوتی. یہ افسوس کی بات ہے کہ سب جذباتی لوگ ہیں, آپ ان کے ساتھ علمی بات کریں جنہوں کہتے ہیں لڑنے نو پہ جاندے ہیں تواڈے نال, جذبات کے میدان میں علم کی رتی برابر حیثیت نہیں ہوتی, یہ سب جذبات کے میدان کے کھلاڑی ہیں. تو ظاہر ہے انہوں نے علم کو کہاں سے قدر دینی ہے, علم کو تو انہوں نے پوچھنا ہی نہیں ہے. تو جب علم کو نہیں پوچھنا تو علم کا انکار تو اصل میں اللہ اور اس کے رسول عز و جل صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا انکار ہے. تو غامدی صاحب نے کہا کہ علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, اور میں نے یہ کہا ہے کہ جذبات کے اس گندے میدان کے اندر علم کی رتی برابر بھی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, یہ علم کو ایک ٹکے کی ویلیو نہیں دیتے ہیں علمی بات کو, تو ظاہر پھر گمراہی ہوں گے. اور میں اس میں سب سے بڑا مجرم جو ہے علماء سو کو سمجھتا ہوں, جن کو میں نے انگلش میں نام دیا علماء کرائم. ایک ہے علماء کرام, عزت والے علماء, علماء کرائم اور علماء پرائم. اچھا میں نے اب ان کو علماء پرائم نام دیا ہے, جو صحیح علماء ہے. پرائم کہتے ہیں نا عزت والے. علماء عزام یہ کہتے ہیں نا, بڑے بڑے مشکل لفظ بول رہے ہوتے ہیں نا, علماء عزام. تو یہ علماء پرائم ہے, یعنی عزت والے علماء. اب من پوچھ نہیں لینا کیڑے نے مرے ہوئے, میں بہت جاننا, زندہ ہی نہیں جانتا کسی, پوچھیں گے میں بتاؤں گا امام بخاری ہے, امام مسلم ہے,
امام حنیفہ ہیں، امام شافی ہیں، امام مالک ہیں، امام احمد بن حنبل ہیں، یہ علماء پرائم ہیں. اور ایک ہے علماء کرائم، مجرم علماء جو خود بھی گمراہ ہیں اور اپنی پبلک کو بھی غلط طرف لگا کے ان کا بھی قبلہ خراب کر رہے ہیں. اس کی وجہ سے پبلک کوئی نہیں بچے گی، یہ ذہن میں رکھیں. کسی کے دماغ میں اگر ہے نا کہ پبلک بچ جائے گی اور یہ ان کا بوجھ اٹھائیں گے، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح فرمایا کہ جو گمراہ ہوئے اپنے بزرگوں کی وجہ سے، ان کے بزرگ ان کا بھی بوجھ اٹھائیں گے، اور جبکہ ان کے فالوورز کے بوجھ میں بھی کمی نہیں کی جائے گی. وہ یہ ہے کہ زیادہ اٹھائیں گے، انہوں نے اپنا تو اٹھانا ہے، ان کا اس کے لیول کا ان کے اوپر بھی ڈالا جائے گا. جان کو نیچے چھٹنی، یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور کو یہ بندہ لیم ایکسکیوز پیش کیا کہ منو تو پتہ ہی نہیں لگا. اللہ تعالیٰ ہر انسان کو مرنے سے پہلے حق تک پہنچاتا ہے. سورہ التوبہ کی آیت نمبر 115 ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک ہلاک نہیں کرتا جب تک کہ جن چیزوں سے اسے ڈرایا جا رہا ہے وہ سارا حق اس کے اوپر واضح نہ کر دے. یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لیا ہوا ہے. زندگی میں ایسا لمحہ ضرور آئے گا کہ ایک دفعہ اللہ تعالیٰ آپ کو حق بالکل واضح کر کے دکھائے گا. اس وقت کسی نے اڑنگا لگا لیا تو لگا لیا، ادروائز پھر وہ جس طریقے سے اگر کوئی شخص جو ہے وہ سمندر کے کنارے کے اوپر اگر وہ اس وقت اڑنگا لگا لے تو ٹھیک، ورنہ ایک موج آئے گی تو پھر جا کے سمندر میں جا کے گریں گے. وہ انسان نے خود ڈسیزن کرنا ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم اپنی راہیں ان کے لیے کھول دیں گے. تو یہ ہے مجرم علماء. اور میں یہ جب علماء کرائم کہتا ہوں، بعض لوگوں کو بڑا غصہ آتا ہے، کہتے ہیں جناب آپ دیکھیں اتنی سخت لینگویج استعمال کر رہے ہیں. میں نے کہا جی میں اس سے ہلکی لینگویج استعمال کر لیتا ہوں قرآن و سنت کی دلائل کی روشنی میں. قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 175 اور 176 میں علماء سوء کو کتے کی مثال بیان دی ہے. یعنی میں تو کہہ رہا ہوں مجرم علماء، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ کتے کی مثال ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ میں جس طرح کتا ہے نا، یہ اس کو کوئی چیز ملے تب بھی یہ زبان ہانپتا رہتا ہے، نہ ملے تب بھی یہ ہانپتا رہتا ہے. یعنی اس کی لالچ ختم نہیں ہوتی، ہر وقت رال ٹپکتی رہتی ہے. جو دنیا پرست لوگ ہیں، اور یہ پرٹیکولرلی جو ہے المستدرک الحاکم میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3258 نمبر حدیث ہے صحیح سند کے ساتھ، کہ بلعام بن باورا ایک یہودی عالم تھا، اس کے بارے میں یہ آیات نازل ہوئی کہ وہ بہت بڑا اہل علم تھا لیکن پھر وہ دنیا کا کتا بن گیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ دنیا کے اندر مبتلا ہو گیا. اور آج بھی ہمارے علماء کی سری یہی ہے، دنیا کما رہے ہیں اس دین کے ذریعے، دین بیچ کے دنیا کما رہے ہیں. مرضی کے فتوے آپ ان سے لے لیں، اور تنخواہ 10,000 ہوتی ہے مسجد کی طرف سے، گاڑیوں میں وہ پھر رہے ہوتے ہیں. ان سے پوچھیں کہاں سے آ رہی ہیں، کہتے ہیں اللہ کا بڑا فضل ہے. وہ جو اسمگلر بھی کہتے ہیں اللہ کا بڑا فضل ہے، اور جو فلمی ایکٹر ہے وہ بھی کہتے ہیں اللہ کا بڑا فضل ہے، اور جو 5-10,000 مولوی تنخواہ لے رہا ہے وہ بھی بڑا کہتا ہے اللہ کا فضل ہے. کہ بھئی یہ سب کچھ کیا کر رہا ہے، چندے میں سے کھا رہا ہے اور کیا کر رہا ہے، آپ کے مال میں سے کھا رہا ہے تو کہہ رہا ہے اللہ کا بڑا فضل ہے. تو دنیا داری میں یہ لوگ بھی پڑ گئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ کتے کی مثال ہے. اور یہ یقین کریں پنجابی میں یہ جو محاورہ ہے، میں کہتا ہوں بالکل فٹ ہے، تو ان ہوتا ہے ان کے اوپر. پنجابی میں ایک محاورہ ہے کتی چوراں نال رلی ہے، یہ سنا ہوا آپ نے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ کتا گھر کی حفاظت کے لیے رکھا جاتا ہے نا، اور اگر کتا ہی چوروں کے ساتھ مل کے یہ بتانا شروع کر دے کہ جی اس کا فلاں قیمتی سامان فلاں جگہ رکھا ہوا ہے، تو اس کو پنجابی میں کہتے ہیں کتی چوراں نال رلی ہوئی ہے. یعنی کتا جو ہے وہ بجائے حفاظت کرنے کے چوروں کے ساتھ مل گیا ہے. دین کی حفاظت کی ذمہ داری کس کے اوپر ہے؟ علماء کے اوپر. آن دا فیس آف ارتھ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا نائب بنایا نا، خلیفۃ اللہ ہی تو کہتے ہیں نا، اسی خلیفہ میں اللہ دے، بس خالی ٹائٹل لایا ہوا ہے نا. تو جب یہ لوگ دین کا بیڑا غرق کریں گے تو یہ ان کی مثال یہ کیوں دیکھیں، یہ مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ کتاب و سنت ڈائریکٹ نہ پڑھو ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے، کہتے ہیں کہ نہیں بخاری شریف ڈائریکٹ نہ پڑھو، قرآن خود نہ پڑھو، بلکہ یہ بھی اجازت نہیں دیں گے کہ اپنے مکتب فکر کا ترجمہ قرآن کا یا حدیث کا پڑھ لو. تو جو شخص مسلمانوں کو یہ کہہ رہا ہے کہ مسلمانوں اپنا قرآن مت پڑھو، اپنی حدیث مت پڑھو، تم گمراہ ہو جاؤ گے، تو میں کیوں نہ کہوں کہ کتی چورانا رلی ہے، اس سے بڑا اور کیا ان کے اوپر محاورہ بولا جائے. یہ خود دشمن بنے ہوئے ہیں. کوئی کافر نہیں آپ کو کہہ رہا قرآن و حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھو گمراہ ہو جاؤ گے، ان کو تو ہدایت مل رہی ہے. کتنی تیزی سے اسلام پھیل رہا ہے، گورا انگریزی میں ترجمہ پڑھ کے مسلمان ہو رہے ہیں. یہاں کلنٹن 2007 میں پاکستان آئے، انہوں نے جیو کو انٹرویو دیتے ہوئے امریکن پریزیڈنٹ نے کہا اسلام از دا فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان امریکہ، امریکہ میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا دین اسلام ہے. یہ میں کو اپنی بات نہیں کر رہا، یہ آن ویڈیو ریکارڈنگ موجود ہے. اور یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں قرآن حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھو. او گورا پلید، پوری زندگی اس نے پلیدی میں گزاری، اس نے قرآن کا انگریزی میں ترجمہ پڑھا، مسلمان ہو گیا. ادھر مولوی کہتا ہے قرآن کا ترجمہ نہ پڑھو، بخاری نہ پڑھو، گمراہ کیوں ہو جاؤ گے؟ کیونکہ اس کے جو عقیدے ہیں نا وہ اس کے خلاف ہیں.
تو وہ ہم تو ڈوبے ہیں سنم، تمہیں بھی لے ڈوبیں گے، وہ تو خود ڈوبے ہوئے ہیں، وہ آپ کو بھی لے کے ڈوبیں گے. تو میں پھر بولا نا کہ نہ بولا کہ کتی چورا نہ رلی ہے. بالکل یہ دین کی حفاظت کے لیے تھے اور یہ مسلمانوں کو مشورے دے رہے ہیں قرآن و حدیث نہ پڑھو، یہ اتنے بڑے مجرم ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے بالکل صحیح مثال ان کے لیے بیان کی ہے، لہٰذا میرے پہ آندہ کوئی غصہ نہ کھائے اگر میں کہتا ہوں نا مجرم علماء یا علماء کرائم، تو یہ بہت چھوٹی مثال ہے. قرآن میں تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ کتے کی مثال ہے جو لوگ دنیا کے کتے بنے ہوئے ہیں اور لوگوں کا قبلہ خراب کر رہے ہیں، ولیعوذ باللہ تعالیٰ. اور پھر یہ انہوں نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے لوگوں کو، کہتے ہیں جی ڈگری تو ہم نے دینی ہے، جی ہمارے مدرسے کی ڈگری ہوگی پھر ہم علماء کو مانیں گے، وہ علماء جو ہماری ڈگری نہیں لیں گے. اور پائی اپنی جعلی ڈگریاں اپنے کول رکھو، تہاڈی ڈگریاں دی غتی برابر بھی حیثیت نہیں ہے. اور اس کا میں آپ کو تجربہ بتاتا ہوں، یہ ڈگری ہولڈر علماء آپ چیک کر کے دیکھ لیں، ان کے سامنے آپ قرآن کہیں رینڈملی 30واں پارا کھول کے رکھیں نا، ان کو کہیں ذرا بغیر آپ ترجمہ دیکھے نا اس عربی کا ترجمہ کر کے بتائیں. بخاری مسلم تے بھول ہی جاؤ نا کہ ترجمہ کر سکتے ہیں، وہ تو عربی پیور لنگوسٹک ہے، قرآن کی عربی تو آسان ہے، حدیث کی جو عربی ہے بہت مشکل ہے. آپ جائیں بالکل فریش فاروق التحصیل بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ، فریش عالم دین کوئی بھی ہے اس کو بلا کے سامنے رکھیں قرآن اور اسے کہ ترجمہ کر، ترجمہ کر جائے تو منو آگے پڑھ لینا. نہیں کر سکتے، ہم عربی میں پڑھتے ہیں، عربی بھی نہیں آندی، رہا جعلی ڈگریاں. بھائی تہاڈے کول جعلی ڈگریاں نے، ساڈے کول الحمدللہ انٹرنیشنل نہیں یونیورسل ڈگری ہے. اور وہ کون سی ڈگری؟ صحیح بخاری میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3461 مشکات میں کتاب العلم چیپٹر میں پہلی حدیث انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 198 نمبر یہی حدیث ہے. بلغ عنی ولو آیا، ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہنچا دو میری طرف سے خواہ تمہیں ایک آیت بھی آتی ہو. یہ مولوی تو کہنا ہے جناب کہ پوری ڈگری لگا تو مولوی بنو گے، اللہ کے نبی کا فرما رہے ایک آیت بھی آتی ہے نا تو ڈگری ہے میری طرف ہوں. لو ہوں تہاڈی مدرسیاں دی جعلی ڈگریاں لویے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈگری لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈگری کہ ایک آیت بھی آتی ہے. کسی کو وضو کا طریقہ آتا ہے وہ وضو کا طریقہ لوگوں کو سکھا دے، کسی کو نماز کا طریقہ آتا ہے وہ نماز کا طریقہ لوگوں کو سکھا دے، کسی کو کوئی سورت آتی ہے وہ سورت لوگوں کو سکھا دے. اس کے لیے ڈگری کی ضرورت تو نہیں ہے، ڈگری الحمدللہ ہمارے پاس پہلے ہی موجود ہے. آپ اپنے مدرسوں کی جعلی ڈگریاں اپنے پاس رکھیں. اور یہ مدرسے تو بنے بھی 330 ہجری میں پہلا مدرسہ بنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 325 سال کے بعد یہ الازہر یونیورسٹی بنی ہے. اس کے بعد یہ معاملات چلے. اور باقی انڈیا پاکستان کے آپ کو جو مدرسے نظر آ رہے ہیں یہ صرف انگریزوں کے دور کے اندر بنے، ظاہر ہے کہ انہوں نے بھی روٹی روزی چلانی تھی تو مدرسے بنا کے اور لوگوں کا ایک بچہ حافظ کرا لو سارے لے جائے گا، باقی پامے سارے آرام خوری کرتے رہو. تو انہوں نے مدرسے بنا کے، میں یہ چیلنج کرتا ہوں کہ یہ حفظ قرآن کا مدرسہ مجھے کسی صحابی تابعی تبا تابعی پہلے 500 سال میں سے ثابت کرے کہ حفظ قرآن کے کبھی مدرسے بنے ہوئے ہوں. اس وقت تو علم دین سکھایا جاتا تھا، یہ حفظ قرآن اور یہ طوطے بنا بنا کے جو نکال رہے ہیں اور قرآن کا ایک لفظ نہیں ان کو آتا، صرف وہ قرآن عربی بولتے ہیں. یہ مدرسے تو کبھی بھی اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ تابعی تبا تابعی نے نہیں بنائے، یہ بالکل انگریزوں کی پیداوار ہے مدرسے. صرف کیوں؟ یہ مدرسے ہوں گے تو آپ ان کو چندے اور کھالے دیں گے. آج یہ مدرسے ختم ہو جائیں ان کی روٹی روزی بند ہو جائے گی، انہوں نے ہنر تو سیکھا کوئی نہیں ہے. تو انہوں نے حفظ قرآن کے مدرسے بنائے، ان سے پوچھیں کہ یہ کس سنت کے اوپر آپ عمل کر رہے ہیں. حفظ قرآن کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تابعین تبع تابعین نے مدرسے بنائے تھے کہ آپ لوگوں کو دھڑ دھڑ حافظ قرآن بنائیں، اور بھائی عالم قرآن بناؤ ان کو، حافظ قرآن کیوں بنا رہے ہو؟ جس کا شوق ہے وہ خود حفظ کرے گا، صحابہ کرام اپنے شوق سے کرتے تھے اور وہ رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ وہ حفظ کر کے نکلتے ہیں. پھر جیسے ہی دنیا میں ایکسپوز ہوتے ہیں تو سب تو بڑا شیطان حافظ قرآن بنتا جائے. بالکل تسی چیک کر لیو، 1000 نکلے نا کوئی ایک بدر پتر ہوتا جائے بیچے. باقی کیا ہوتا ہے پھر جیسے ہی تراویوں کا وقت آتا ہے تو وہ بھی اس کو بھی پتا کہ اب میں نے مال کمانا ہے، تو تراویوں کا وقت آتا ہے وہ تھوڑی تھوڑی شیپ بڑھانا شروع کر دیتا ہے، پھر تراویاں پڑھا کے پھر عید رات پھر منا دیتا ہے. پیسے کٹھے کیتے اپنے، تراویاں پڑھا کے بھی پیسے ہی لے. بھئی یہ سارا جو جامعہ ترمذی میں صحیح حدیث ہے کہ ہر امت کا کوئی نہ کوئی فتنہ ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے، تو مال کا ہی تو فتنہ ہی ہے سارا. یہ سارا کا سارا سسٹم جو ہے کولیپس کر جائے گا ان کا اگر یہ آپ بیچ میں سے ایک وہ جیسے ایک آپ ستون کھینچ رہے نا پوری عمارت ڈرام سے نکل جائے گی، ان کی روٹی روزی بند ہو جائے گی. آپ ان سے یہ مدرسوں والا سسٹم ان کو کہیں چھوڑیں، فیس بل اللہ پڑھائیں. بیچ رہے ہیں آپ اللہ کی آیات کو، پیسے لے کے پڑھا رہے ہیں، فیس بل اللہ پڑھائیں. الحمدللہ ہم ہی درس قرآن کرتے ہیں، کتنی جگہوں پہ جا کے دعوت دیتے ہیں، ایک روپیہ کیا آنے جانے کا کبھی کرایہ تک بھی کسی سے، گاڑی بھی لوگ بھجواتے ہیں کبھی نہیں لی ہے، اپنی جیب سے الحمدللہ کر کے جاتے ہیں. اللہ سے اجر لینا ہے.
نماز تو میں نے ویسے بھی پڑھانی ہے, پڑھنی ہے, اگر میں کہیں پڑھاؤں نہ تب بھی میں نے اپنی تو پڑھنی ہے, تو میں نمازیں بیچوں کہ امام مسجد جا کے تنخواہ لے کے جی مجھے تنخواہ دے, میں نے آپ کو پانچ نمازیں پڑھائی ہیں. اور بھائی تجھے نہ بھی پڑھانی پڑتی تو نے اپنی تو پڑھنی تھی نا, تو نماز تو نہ بیچ. صحیح مسلم میں حدیث ہے کسی شخص کے لیے جائز نہیں کہ وہ اذان کی اجرت لے. صحیح مسلم میں حدیث ہے اذان کی اجرت نہیں لے سکتا. کیوں؟ اللہ کے لیے وہ بلا رہے. حالانکہ اذان دینا ہر بندے پہ فرض نہیں ہے, لیکن نماز تو ہر بندے پہ فرض ہے. اور بھائی جو ہر بندے پہ فرض نہیں اس کی اجرت نہیں آپ لے سکتے. تو جو آپ پہ فرض ہے کہ آپ امام مسجد نہ بھی ہوتے تب بھی آپ نے پانچ نمازیں جماعت سے پڑھنی تھی, تو اب آپ مسلے پہ چڑھ گئے ہیں تو پیسے مانگ رہے ہیں. اچھا جی اسی وہ ٹائم دے پیسے لینے ہیں. دیکھو کیسے کیسے بیچ میں پخے نکالیے ٹائم دے پیسے لینے. تو ویسے بغیر ٹائم دے نماز پڑھی دیے, نماز پڑھنے میں ٹائم نہیں لگتا. عجیب لیم ایکسکیوزز. وہ جس طرح اصحاب سبت نے وہ کھڑے ہوئے تھے اس طرح کی خرابیاں بخاری اور مسلم حدیث ہیں. میری امت میں وہی خرابیاں آئیں گی جو اگلے لوگوں میں پیدا ہوئی تھی. قدم با قدم بالشت بار بالشت تم بھی ان لوگوں کی راہ پر چل پڑو گے, حتیٰ کہ ان میں سے اگر کوئی گوہ کے سراغ میں داخل ہوا تم بھی یہی کام کرو گے. تو صحابہ کرام علی رضوان نے پوچھا کیا ان اگلے لوگوں سے مراد یہود و نصارہ ہیں؟ آپ نے فرمایا اگر وہ لوگ مراد نہیں تو پھر کون سے لوگ مراد ہیں؟ یہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے. ولیعوذ باللہ تعالی, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس دن سے پہلے پہلے کہ ہمارا سورس آف انکم دین بن جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ شریف میں موت, بقیہ غرقت میں مدفن, اور جنت الفردوس میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرمائے. آمین. اچھا اب یہ آئے جب آپ حدیث پیش کرتے ہیں نا بخاری کی 3461 کہ بلغوا عنی ولو آیا, پہنچا دو میری طرف سے خواہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. یہ جو حدیث ہے نا, یہ حدیث ان کے گلے کا کانٹا ہے مولویوں کا, نہ تھوک سکتے ہیں نہ نگل سکتے ہیں. اگر نگل لیں تو ہمارے بات کے ساتھ ایگری کر جائیں. تھوک اس لیے نہیں سکتے کہ بخاری میں آئی ہوئی ہے, کیسے انکار کریں؟ حدیث تو ہے. تو اب یہ اس کا نا درمیان کا راستہ, بیچ میں نا وہ اشکالات پیدا کرتے ہیں, وہ تین اشکال پیدا کرتے ہیں. میں وہ بیان کر کے ان کے جواب بھی دے کے نا, یہ میرے پہ ادھار تھا کہ میں یہ ویڈیو میں ریکارڈنگ کرواؤں. انشاءاللہ یہ پھر قیامت تک کے لیے ایک لٹکتی ہوئی تلوار یہ والا پورشن ان کے لیے بن جائے گا انشاءاللہ تعالی. پہلا اشکال ان کا سنے کیا ہے, وہ کہتے ہیں جی سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر ہے 7, فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, کہ اگر تمہیں علم نہیں ہے تو تم اہل علم سے جا کر پوچھو. تو ظاہر ہے کہ ہم نے ہی لوگوں کو مسئلے بتانے ہیں, کسی ڈاکٹر نے, انجینئر نے, کسی ایڈوکیٹ نے, کسی فلاں ڈمکان نے تو نہیں بتانے تھے, مولوی نے دسنے نے. دیکھو نا قرآن چاہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, بھائی اس میں تو ترجمہ یہ ہے کہ اگر تمہیں علم نہیں تو اہل علم سے پوچھو. اس میں کہاں لکھا ہے کہ مولوی سے جا کے پوچھو؟ اچھا اگر کہتا ہے یہ مولوی کی شان میں ہے تو ہم کہتے ہیں قرآن حکیم میں 1000 آیات سائنٹیفک فیکٹس کے اوپر ہیں, جیولوجی کی فیلڈ سے ریلیٹڈ, ایمبریولوجی کی فیلڈ سے ریلیٹڈ, ایسٹرونومی کی فیلڈ سے ریلیٹڈ, باٹنی کی فیلڈ سے ریلیٹڈ. اچھا جی آ کیڑا مولوی ہے منو سمجھاوے جیولوجی کی ہوندی ہے, پہاڑوں کا سٹیبلائزنگ ایفیکٹ کیا ہوتا ہے, ٹیکٹونک پلیٹس کیا ہوتی ہیں, اور یہ کیڑا مولوی صاحب لے کے ادھر انہوں تو ٹیکٹونک دے سپیلنگ بھی نہیں آندے ہونگے. تو پھر اہل ذکر تے نہ رہا نا قرآن, تو اس کا مطلب پورا تو قرآن اس کو بھی کوئی نہیں آتا, پھر تیری ڈگری کا کیا فائدہ پائی؟ پورا قرآن تو تینوں بھی کوئی نہیں آتا, تیری ڈگری کا کیا فائدہ اگر تو پورا قرآن 1000 آیا تو تجھے بھی کوئی نہیں آتی ہے, تو باقی تو تیرے پاس بھی علم نہیں ہے تو اصولاً تو تیرے پاس بھی نہیں جانا چاہیے. تو یہ ہے ان کو جواب کہ خدا کے لیے یہ آیا ہے کہ اہل علم سے پوچھو. جو معاملات آپ کو پتا ہے آپ لوگوں کو بتائیں, جو آپ کو نہیں پتا, ایسٹرونومی کا سوال ہوگا تو ایسٹرونومی فیلڈ کے بندے سے پوچھیں گے, ایمبریولوجی کا سوال ہوگا ایمبریولوجی کے کسی گائنی سے ریلیٹڈ بندے سے پوچھیں گے, اسی طریقے سے جیالوجی کا سوال ہوگا تو کسی جیالوجی کی فیلڈ کے بندے سے پوچھیں گے اور وہ پھر بتائے گا. اچھا پھر یہ کہتے ہیں کہ جی پھر ساڈے کول تے آو گے نا, کوئی گلاں تے اسی بھی دسنیاں نے. ہاں جی تواڈے کول یہ دسنی ہے کہ تسی یہ دسو گے ہم یہ فرماتے ہیں, ہمارے بزرگ فرماتے ہیں, ہمارے علماء فرماتے ہیں, ہمارے حضرات فرماتے ہیں. نہیں, قرآن حکیم میں اللہ تعالی نے فتویٰ دیا ہے سورۃ الاحقاف کی آیت نمبر 4 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہ آپ فرما دیجئے ایتونی بکتاب من قبل ھذا او اثارۃ من علم ان کنتم صادقین. اے نبی ان سے فرماؤ اگر میرے ساتھ بحث کرنی ہے ایتونی بکتاب من قبل ھذا, میرے پاس کوئی کتاب لے کر آؤ اس کتاب کے نازل ہونے سے پہلے. اگر قرآن کو نہیں مانتے ہو اپنی کوئی کتاب لے کر آؤ. او اثارۃ من علم ان کنتم صادقین, یا نبیوں کی کوئی حدیثیں آثار چل رہے ہو نا اس میں سے میرے ساتھ بات کرو. تو ٹھیک ہے, مولویوں سے بھی ہم کہیں گے کہ مولویوں تو یہ کہہ دو نا کہ تہاڈے کول مسئلہ پوچھنا ہے, تم اہل ذکر ہو تو ہمیں پھر یہ نہیں کہو گے کہ مسئلہ یہ ہے, تم بتاؤ گے قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے, حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے, ہم تمہاری جوتیاں اپنے سروں پہ رکھ لیں گے. لیکن انشاءاللہ کبھی آپ کی جوتیوں کو یہ توفیق نہیں ملے گی کہ ہمارے سروں تک پہنچے, کیونکہ آپ کی یہ تربیت ہی نہیں ہوئی ہے. آپ نے تو اپنے بزرگوں سے بھی یہ سنا ہے کہ بزرگ فرماتے ہیں,
میں حضرات کو رائیونڈ گیا نا تو وہاں پہ حضرات جو 99 سال کے بابے ان کی تقریر سنی, وہ بھی کہتے ہیں حضرات فرماتے ہیں. میں نے کہا اچھا اس سے بھی کوئی بڑے حضرات ہیں, یعنی حضرات فرماتے ہیں, بزرگ فرماتے ہیں, ایک بزرگ کہتے ہیں اگلے بزرگ فرماتے ہیں, وہ کہتے ہیں اس سے اگلے بزرگ. تو یہ پوری ایک چین چل رہی ہوتی ہے بزرگوں کی. کیوں؟ اس کے پیچھے آپ ریزن سمجھیں. یہ بڑی اٹینٹیو ہو گئے گفتگو سننے والی, میری طرف متوجہ رہے بجائے آپ ایک دوسرے کا ہنسی مذاق کرنے کے. گفتگو تو ظاہر ہے مذاق والی ہے, لیکن ہنسی مذاق کرنے کی بجائے اس کو آپ سنجیدگی کے ساتھ سنیں تاکہ بات سمجھ آئے. تو یہ بزرگوں کا فتنہ کیوں کھڑا کیا جاتا ہے؟ اگر میں بزرگوں کا فتنہ کھڑا کروں گا نا, کل میں بھی مرنا ہے. منو بھی تا ہی بزرگ منیا جائے گا جب میں بھی کوئی بزرگ بنایا ہوئے گا. نہیں تو کہنے کے مر گیا مردود, نہ فاتح نہ درود, کسی نے مننے والا ہی نہیں سی, اسی کو انہوں منیے. مزار انہیں بزرگوں کے بنیں گے جو خود ترغیب دلائیں گے کہ مزار بنائے جائیں, ورنہ بھائی میرے انشاءاللہ تعالی میرا مزار کسی نے نہیں بننے دینا. ہمارے یہاں ایک بڑے قریبی بزرگ تھے, وہ فوت ہو گئے. مجھے یاد ہے صحیح طریقے سے, جب ہم ان کے قبر پہ دفنانے کے لیے گئے تو لوگ, وہ قبر جو گورکن تھا وہ مٹی تھوڑی زیادہ ڈالنے لگا, تو کتنے لوگوں نے شور مچایا, ان کا نہیں قبر اونچی نہیں کرنی. ایک بالغ تھے, یہ بڑے سخت مخالفت کرتے تھے اس چیز کے. میں نے کہا واہ, جس نے مخالفت کی ہوئی ہے نا اس کے اوپر یہ معاملات ہوں گے بھی نہیں, اللہ تعالیٰ اسپیشل پروٹیکشن اس کی کرے گا الحمدللہ. تو یہ اشکال ان کا ختم ہوا. دوسرا اشکال سنیں, وہ کہتے ہیں جی ہم تو ڈائریکٹ عربی کتابیں پڑھ لیتے ہیں, ہم ان میں سے حوالے دیتے ہیں, تو چونکہ ہمارے پاس ڈگری ہے عربی کی, لہٰذا جو ہے نا وہ ہم زیادہ اہل ہیں کہ ہم ڈائریکٹ کتاب میں سے بتائیں گے مسئلہ. میں انہوں نے چیلنج کرنا ہے, انہوں نے مولوی بنا بنا کے پکڑ دینے نا, یہ بخاری مسلم کا مجھے ترجمہ کر کے بتا دیں. کوئی ہزاروں لاکھوں میں ایک بندہ ہوتا ہے جو عربی لنگوسٹک کا ترجمہ کر سکتا ہے, ایون قرآن کا ترجمہ بھی ان کو نہیں آتا مکمل طور پہ. یہ صرف انہوں نے دھوکہ کیا ہوا. آپ ذرا فریش فاروق تحصیل کل جا کے تجربہ کریں گے, مولوی کا بہ جا اتنی اس بات کا ترجمہ کر کے دس کار جائے تو منو آگے پھڑ لینا. بخاری مسلم کا ترجمہ تو سوچ بھی نہیں سکتے یہ کر سکیں گے, قرآن کا ترجمہ بھی نہیں. اور یہ پھر کہتے ہیں ہمیں عربی میں ڈائریکٹ علم پڑا ہوا ہے, لہٰذا ہم جو ہے نا وہ چونکہ ریفرنس ڈائریکٹ دیتے ہیں. تو میرے بھائی ہم آپ سے عربی اردو کی بات نہیں کر رہے, ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے جو عربی کتابوں کے اردو میں ترجمے کیے ہیں یہ کس لیے پھر کیے ہیں؟ آپ کو تو عربی پہلے ہی آتی تھی, آپ کے مولویوں کو یہ ان کے پرسنل نوٹس تھے؟ نہیں جی, عوام کے لیے کیے ہیں. اچھا عوام کے لیے کیے تھے, تو اگر وہی عوام آپ کے بزرگوں کا ترجمہ پڑھ کے آپ کو کوئی بات بتاتی ہے آپ کہتے تو عربی نہیں آتی, کیسی یہ بےمانی ہے؟ یعنی کوئی ایک بات کے اوپر نہیں ٹکتے ہیں کہ اگر آپ کے علماء نے ترجمے کیے تھے عوام کے لیے, ویسے عوام کے لیے اگر انہوں نے کیا ہوتے تو مالک مارے ہوتے, وہ بھی بیچتے ہیں یہ بخاری کے ترجمے اور قرآن کے ترجمے بیچتے ہیں, بیچتے ہیں, ان کو کاپی رائٹس ہوتے ہیں. جس نے ترجمہ کیا ہوتا ہے نا مرتے دم تک اس کو اس میں سے رائلٹی ملتی ہے. یہ بیچے ہوئے ہیں انہوں نے, یہ ویسے کہتے ہیں ہم نے عوام کے لیے کیے ہیں, اپنے لیے کیے ہیں انہوں نے, اور کہتے ہیں یہ عوام کو چلے پتا چلے گا ہم تو وہ ترجمے کر دیں. اچھا ایک پرائمری اسکول کا بچہ ایک مولوی صاحب کو جا کے کہتا ہے کہ بھائی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 279 میں لکھا ہوا ہے کہ جو شخص سود کھائے گا اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اعلان جنگ ہے اس کے خلاف. اب مولوی صاحب کہتے ہیں اوے تیری تعلیم کتنی ہے؟ وہ کہتا ہے کہ میں پرائمری پڑھنا. اور تیرے کو ڈگری ہے؟ نہیں. جا دفاع ہو جا, میں نہیں مانتا. تو اب وہ مولوی مسلمان بھی رہ جائے گا؟ اب مولوی کا کام ہے وہ قرآن اٹھائے سورۃ البقرہ کی 279 نمبر آیت پڑھے اور اوکے ہاں بیٹا بڑی بات ہے آپ کو, بیٹا یہ بات پتا تھی, اللہ کا شکر ہے آپ نے مجھے یہ بات بتائی ہے اور آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے قرآن میں لکھی ہے. اور بھائی وہ اس بچے کی بات نہیں مان رہا, وہ قرآن کی بات مان رہا ہے. اس طریقے سے اگر ہم کوئی ریفرنس دیتے ہیں کہ بخاری میں لکھا ہے, مسلم میں لکھا ہے, ابو داؤد میں لکھا ہے, قرآن میں لکھا ہے, آپ ہماری بات تو نہیں مان رہے, اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات مان رہے ہیں. اور اگر آپ اس کا انکار کریں گے تو آپ یہ کسی مغالطے میں نہ رہیں کہ آپ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا انکار کر رہے ہیں, آپ اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کا انکار کر کے اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں ولیعوذ باللہ تعالی. تو یہ اپنی فکر کریں. اور ویسے یہ عام طور پہ نا آپ کو کہتے ہوئے نظر آئیں گے جی وہ صحیح بخاری میں حدیث ہے 2311 نمبر کہ شیطان نے انسانی شکل میں آ کے آیت الکرسی کا وظیفہ حضرت ابو ہریرہ کو تعلیم کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی توثیق کر دی. تو چنگی گل اگر شیطان بھی کرے نا تو لے لینی چاہیے. اب میں ان کو کہتا ہوں اب اس میں ایڈ کر لیں کہ چنگی گل اگر شیطان بھی کرے لے لینی چاہیے ہے, پر چنگی گل اگر محمد علی مرزا صاحب کرن انجینئر صاحب تو وہ نہیں لینی چاہیے, کیونکہ انہوں نے تو شیطان تو بڑا درجہ دے دیتا ہے. یعنی آپ دنیا میں کسی انسان کو بڑے سے بڑا مجرم شیطان ہی کہہ سکتے. دنیا میں اللہ تعالیٰ کا سب سے باغی سب سے بڑا مجرم کون ہے؟ شیطان. شیطان سے بڑا کوئی نہیں, اس پہ تو اجماع ہے نا. شیطان سے بڑا ظالم, شیطان سے بڑا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا مجرم جو اللہ کے نیک بندوں کو بھی گمراہ کر کے دوزخ تک پہنچاتا ہے کوئی نہیں ہے.
اس کا وظیفہ دیا ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم انڈورس کر دیں تو ٹھیک، اگر ہم بخاری اور مسلم سے قرآن حکیم سے حوالے دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ریفرنس سے، اپنے ذاتی نہیں آپ کے ترجموں میں سے، آپ کہیں نہیں گلاں ٹھیک نے پر کرنی نہیں چاہیے دیا، یا گلاں ٹھیک نے لیکن اسی مننی ہے نہیں نے، تو پھر ہم تو یہی کہیں گے میرے بھائی کہ آپ اپنے دماغ کا علاج کروائیں، آپ کے اوپر کیا غلط کامنٹس کوئی اس طرح کے کیے جائیں، ہم تو یہی کہیں گے کہ یہ آپ کے دماغ کا علاج ہونا چاہیے۔ تیسرا اشکال وہ کہتے ہیں کہ جی اب یہ اشکال آپ دیکھیں، یہ کسی نے نہیں ابھی تک سوال کیا ہے، اے انشاءاللہ اللہ دے فضل نال اے اسلام دا خادم کرے گا اس دا بھی دفاع۔ یہ کہتے ہیں دیکھیں جی آپ بیمار ہوتے ہیں تو آپ کسی مولوی کے پاس تو نہیں جاتے، ڈاکٹر سے دوائی لینے کے لیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اسی طریقے سے اگر آپ کا کوئی انجینئرنگ کا مسئلہ ہوتا ہے تو آپ کسی انجینئرنگ کے فیلڈ کے پاس جاتے ہیں، اگر آپ نے کوئی مقدمہ لڑنا ہے تو آپ کسی ایڈوکیٹ کے پاس جاتے ہیں، جب دین کی باری آتی ہے تو انجینئر بھی میدان میں اترے ہوئے ہیں، ڈاکٹر بھی اترے ہوئے ہیں، ایڈوکیٹ بھی اترے ہوئے ہیں، آپ لوگ بھی اترے ہوئے ہیں، ادھر بھی ہمیں اکیلا رہنے دینا، تو یہ آن دا فیس آف آرگومنٹ ان کی بات بالکل ٹھیک لگتی ہے، لیکن میرے بھائیو یہ 100% ان کی بات غلط ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈاکٹر انجینئر بننا ہر مسلمان پہ فرض ہے کیا بتائیں؟ لیکن علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان پہ فرض ہے، اس پہ تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ قبر میں جو سوال سیدنا ابو بکر سے ہونا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، وہی ایک ڈاکٹر سے ہونا ہے، وہی ایک انجینئر سے ہونا ہے، وہی ایک ایڈوکیٹ سے ہونا ہے، وہی ایک جو ہے وہ ریڑی بان سے ہونا ہے، وہی ایک شیخ الحدیث سے ہونا ہے، وہی ایک شیخ القرآن سے ہونا ہے، وہی ایک جاہل سے ہونا ہے، وہی ایک موچی سے ہونا ہے۔ جب سوال سب سے ایک ہونا ہے تو سب کے پاس علم بھی تو ایک جیسا ہونا چاہیے نا، ڈیٹم لیول کا علم۔ میں وہ ان ڈیپتھ علم تو میں بتا رہا ہوں مولویوں کے پاس بھی نہیں ہے، اسٹرانومی کا علم ان کے پاس بھی نہیں، جیولوجی کا ان کے پاس بھی نہیں، ہر چیز کا آتا تو ہر شخص کر بھی نہیں سکتا، لیکن ڈیٹم لیول کا علم تو ہر بندے کے پاس ہونا چاہیے کہ نہیں؟ تو پھر یہ کیوں قدغہ لگاتے ہیں کہ جی علماء کی، اچھا کہتے ہیں جی آپ ڈاکٹر آپ کو مشورہ، تو کیسی مثالیں دے، کہتے ہیں ڈاکٹر آپ کو دوائی لکھ کے دیتا ہے، آپ کبھی اس سے بحث نہیں کرتے، آنکھیں بند کر کے وہ دوائی مارکیٹ سے خریدتے ہیں اور آپ کھانا شروع کر دیتے ہیں، تو اصلی جو مسئلہ تو ہم دس رہے ہیں تو اسی اکھا بند کر کے عمل کرو۔ آج یہ جواب دو، یہ جواب بھی سن لو، اور بھائی ڈاکٹر جو دوائی لکھتا ہے نا، وہ جب ہم مارکیٹ جا کے دوائی لیتے ہیں نا، تو میڈیکل سٹور والا بھی اس کو کنفرم کرتا ہے کہ ہاں جی اس نام کی دوائی ایگزسٹ کرتی ہے، یہ اس کمپنی کی دوائی ہے، اور وہ دے دیتا ہے۔ اور تسی مولوی والے مسئلے دس دے ہو نا، وہ اسی جو میڈیکل سٹور لے کے جانے ہیں نا، یعنی قرآن اور حدیث کھولنے ہیں، نہ وہ قرآن جی مسئلہ نکلتا ہے، نہ حدیث جی نکلتا ہے، تو آڈی جعلی دوائیاں لکھی ہوئی ہیں۔ وہ ڈاکٹر تو بہت اچھا ہے، تو اسی ڈاکٹر کی جتی نال رل دے، ڈاکٹر جو دوائی لکھ کے دیتا ہے وہ کمپنی کی ہوتی ہے، جا کے مل جاتی ہے میڈیکل سٹور سے۔ آپ جو جھوٹے مسئلے لوگوں کو بتاتے ہیں، جب ہم میڈیکل سٹور پہ جاتے ہیں، یعنی اسلام کا میڈیکل سٹور کیا ہے؟ کتاب و سنت۔ جب ہم وہاں جا کر کاؤنٹر چیک کرنے لگتے ہیں کہ بھئی یہ کتاب اللہ میں یہ دوائی موجود ہے کہیں حدیث میں، نکلتی کوئی نہیں، اور جعلی ڈگریاں لو، تسی دوائیں جعلی لکھ دو، اس نام دی دوائی دنیا چ کوئی نہیں ہوندی، تسی ڈاکٹر دی مثالاں دین دو۔ اے پھکی لے جاؤ، اے ہن یاد کرنے کسی نے انہوں پھکی دیتی سی، صحیح، اینٹی وینم، جس کو ہم پنجابی میں پھکی کہتا ہوں اور اردو میں الزامی جواب، اور سائنٹیفک لینگویج میں ہم اسے کہتے ہیں اینٹی وینم۔ وینم کہتے ہیں سانپ کے زہر کو، کوبرا سانپ جب کاٹ جائے نا، اس کے زہر کا علاج کسی ویکسین سے نہیں ہوتا، کوبرے کے ہی زہر سے ایک اینٹی وینم تیار ہوتا ہے، اس وہ لگائے نا اگر ایک ڈیڑھ گھنٹے کے اندر تو بندہ بچ جاتا ہے۔ تو یہ میرے الزامی جواب ان کے اینٹی وینم ہے کہ دوائی لکھو جناب مفتی صاحب، بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ مفتی صاحب، دوائی لکھو، اسی دوائی تہاڈی چیک کرنی ہے، ڈاکٹر لکھ کے دیندا نا نسخہ، تے جا کے چیک ہو جاندا ہے، جا کے میڈیکل سٹور سے مل تو جاتا ہے نا۔ آپ جب دوائی لکھ کے دیتے ہیں وہ نہ قرآن میں نہ حدیث میں، آپ نے اپنے بزرگوں کے لکھ کے دیے ہوتے ہیں، تو یہ بالکل جعلی باتیں ہیں، اور اس قسم کی انہوں نے جعلی ڈگریاں، اور پھر ان کی آپ ڈگری بھی لے کے آ جائیں، میں آپ کو بتاؤں، دل بےمان تے اچھتا ٹھیر، ایک محاورہ اردو میں بولا جاتا ہے کہ دل بےمانی پہ اتر آئے نا تو لیم ایکسکیوزز بے شمار ہیں۔ آپ یقین کریں ان کے مدرسے کی، مجھے بھی کئی لوگ مشورہ دیتے ہیں جا کے ڈگری لے لو، میں کہا میں تو ویسے ان کسی مولوی کو جانے جو گی نہیں رہا، کس کے پاس جا کے ڈگری لوں؟ اگر آپ ڈگری بھی لے کے آ جائیں نا، اس مدرسے کے خلاف یا اس سکول آف تھاٹ کے خلاف بات کر دینا، کہنے نے بندہ ساڈا سی، ڈگری بھی ساڈے کو لئی، پر اون خراب ہو گیا، اون گمراہ ہو گیا، وہ ڈگری کا فائدہ کو نہیں، اور تہاڈی ڈگری ایڈی جعلی ہے کہ تہاڈے کولوں ڈگری لے کے بندہ گمراہ ہو گیا۔ ہونا تو چاہیے تھا آپ کی ڈگری لے کے، ڈگری تو اس لیے لی جاتی ہے نا بندہ ہدایت پہ رہے، آپ کی ڈگری لے کے بھی گمراہ ہو گیا بندہ، تے پھر تے جناب بندے کا قصور نہیں ہے، قصور تے تہاڈی ڈگری دا بھائی، اپنی ڈگری جعلی جڑی ہے نو صحیح کرواؤ۔ ڈگری جو ڈگری لی ہے جی ہماری، لیکن بعد میں، اور پھر یہ ان کی ڈگریاں ان سے پوچھیں، کسی بریلوی سے پوچھیں کہ کس کی ڈگری لیں، وہ کہے گا ہماری لیں، جو بندی الحدیث شیعہ فارغ نے،
جو بندی کو جاؤ وہ کہیں گے جی بریلوی فارغ، اہل حدیث فارغ، شیعہ فارغ، شیعہ کے پاس جائیں گے وہ یہ سارے فارغ، اہل حدیث کہیں گے سارے فارغ، اور وہ کہیں گے ہماری ڈگری. اچھا ڈگریوں پہ بھی متفق، پھر کس کون سی ڈگری لیں ہم؟ بھائی ہمارے پاس ڈگری ہے صحیح بخاری 3461، بلغ عنی ولو آیا، اپنی جعلی ڈگریاں بڑے کول کھو کھاتے چ پاؤ، انہیں ڈگریاں نو خدا دن آجے علم لوگوں کو بتائیں. آپ ڈگریوں کی بات نہ کریں، علم کی بات کریں. ڈگری ہے جی، ڈگری دکھاؤ، ڈگری دکھاؤ، بس ڈگریوں کا رٹا لگایا ہوا ہے انہوں نے. اچھا آپ پھر آپ دیکھیں ڈگری ان کی آپ لے کے آ جائیں، اس کے بعد ان کے خلاف بات کریں، ان کے فتوے بکتے ہیں، اس کو بھی چھوڑ دیں. آپ ان سے یہ پوچھئے کہ جن علماء نے ڈگری لی ہوئی ہے ان کے کردار میں کتنی نکھار آیا ہے. ایک مولوی بولتا ہے پاکستان میں دیوبندیوں کا فضل الرحمان صاحب کی ویڈیو بنی ہوئی ہے، انہوں نے کہا یہ طاہر القادری ہے، طاہر القادری صاحب کا طاہر القادری، اور یہ جو ہے مسلمانوں کا جے سالک ہے. وہ جے سالک بھی خیر فوت ہو چکا ہے، عیسائیوں کا سیاسی لیڈر تھا. یہ ڈگری کی آؤٹ پٹ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اور یہ نہ سمجھیں یہ آج کے لوگ ہیں. 1905 میں احمد بریلوی صاحب نے کتاب لکھی حسام الرمین، اس میں انہوں نے علماء دیوبند کو کہا یہ شیطان اور قادیانی کے دم چھلے ہیں، رشید احمد گنگوئی اور قاسم ننوتوی. یہ آپ لینگویج دیکھیں ان کی. اچھا اس کا جواب جب دیوبندیوں نے 1906 میں دیا المحند المفند، اور انہوں نے اس کے جواب میں لکھا کہ احمد بریلوی اور ان کی جماعت پوری، ان کے علماء اور ان کی پبلک ایک شیطانی لشکر ہے جو ہم پہ حملہ آور ہو گیا. یہ میں آپ کو ڈگریوں کی شکل دکھا رہا ہوں، یہ ڈگریوں والوں کی لینگویج آپ سنیں. شیطان سے کم ٹائٹل نہیں کسی کو دیتے. اگر ڈگریوں سے فرق پڑتا تو ان کے بزرگوں کو تو پڑ جاتا ہے. میں بزرگوں کے حوالے دے رہا ہوں، آج کل کے لوگوں کے نہیں. احسان علی ظہیر صاحب البریلویہ کتاب انہوں نے لکھی، احمد بریلوی صاحب کے بارے میں لکھا کہ احمد بریلوی صاحب رافضی تھے، نعوذ باللہ من ذالک. یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ کوئی شخص یہ کہہ دے کہ مولانا مدودی رحمہ اللہ ناسبی تھے جو حضرت علی کا دفاع کرتے رہے پوری زندگی، یا کوئی یہ کہہ دے کہ صلاح الدین یوسف صاحب رافضی ہیں جو پوری زندگی جو ہے وہ ناسبیت والا کردار ادا کرتے رہے. یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ کوئی شخص یہ بول دے کہ احمد بریلوی صاحب رافضی تھے. احمد بریلوی صاحب نے تو رد الرافضہ لکھی جس پہ گورنمنٹ آف پاکستان نے پابندی لگائی ہوئی ہے، جس میں انہوں نے 7 کفر کے فتوے لگائے ہیں رافضیوں کے اوپر، جو غالی رافضی شیعہ ہے، اس کتاب کی پابندی ہے. اور اس شخص کو انہوں نے کہا کہ جی یہ رافضی ہے، یعنی جب بندہ بےمانی پہ اترا ہے اس کا تو علاج ہی کوئی نہیں ہے. اور دلیل کوئی علمی دلیل نہیں دی ہے، حالانکہ احمد بریلوی صاحب کے آپ فتوے پڑھے وہ تو کہتے ہیں شیعہ کے مجلس میں جانا حرام، اس کا کھانا حرام، شیعہ سے نکاح حرام. یہ میں اپنا موقف نہیں بتا رہا ہوں، ان کے موقف میں بتا رہا ہوں. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ان کی مجلس میں کو گفتگو سننا حرام، ان کے جلوس کو دیکھنا حرام. وہ تو اس لیول تک مخالف تھے جب یہ سب لوگ بیکی بلیاں بنے ہوئے تھے، اس وقت انہوں نے جو ہے وہ رافضیوں کے بارے میں اتنی آؤٹ اسپوکن بات کی، ظاہر میں غلو بھی کر دیا. اس بندے کو کہہ رہے ہیں کہ وہ رافضی تھا، اور کہتے ہیں دیکھیں جی ان کے والد کا نام تھا نقی علی خان اور ان کے دادا کا نام تھا تقی علی خان. دیکھ تو بھائی انڈیا پاکستان اور بنگلہ دیش میں جو مجدد اعظم ہے اہل حدیث کے، ان کا نام ہے نذیر حسین دہلوی، ان کے بھی نام میں حسین آتا ہے. یہ اصل میں سعودی عرب والوں نے جو ٹوٹکا پڑھایا نا، آج بھی آپ دیکھیں نا کسی کے وہ پاسپورٹ پہ علی حسن حسین لکھا ہو نا، اس کو علیحدہ کر لیتے ہیں. یعنی ایک طرف کہتے ہیں ہم علی حسن حسین کو مانتے ہیں، دوسری طرف ان کو شک پڑ جاتا ہے کہ شیعہ نہ ہو. تو یہ وہ چیز ہے جو یہاں پہ بھی انجیکٹ ہو گئی ہے کہ ناموں کی بنیاد کے اوپر. بھائی ناموں سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ ناموں کو نہیں مانتے. حسن حسین کیا جنتی نوجوانوں کے سردار نہیں ہے؟ اگر کسی کے نام میں آ جاتا ہے تو آپ اس کو رافضی کہنا شروع کر دیں گے؟ بولے اعوذ باللہ تعالی، یہ کون سا آپ نے دین بنایا؟ کوئی علمی بات کریں. تو انہوں نے البریلویہ کتاب میں اس قسم کے جذباتی اور کچھ جھوٹے شعر حمزہ بریلوی کی طرف منسوب لکھ دیے، اور پھر کریکٹر کے اوپر حملہ کیا جی رنگ کالا تھا، یہ تھا. پھر تو میں تو حضرت بلال پہ بھی کروں کہ ان کا بھی رنگ کالا تھا. کوئی علمی بات ہونی چاہیے. تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں، اور پھر ان کے فالوورز بھی پھر یہی کچھ کر رہے ہیں. اور پھر احمد بریلوی صاحب کو آپ دیکھیں، انہوں نے فتاوی رضویہ میں لکھا، کتنے سخت الفاظ لکھے. وہ لکھتے ہیں کہ دیوبند اور اہل حدیث کی مسجدیں مثل گر جا کے ہیں، ان میں نماز پڑھنا واجب الادا مکروہ تحریمی ہے. اور پھر کہا کہ دیوبند اور اہل حدیث کو رافضیوں یعنی شیعہ سے برا کہنا رافضیوں پہ ظلم ہے، کیونکہ رافضی تو صرف صحابہ کے گستاخ ہیں اور اہل حدیث اور دیوبندی رسول اللہ کے گستاخ ہیں. اینالوجی تو بالکل ٹھیک بنائی انہوں نے، جو اپنے گمان میں بنائی. اور پھر باقاعدہ اسماعیل دہلوی، جس کو میں بھی سمجھتا ہوں کہ اس کی کتاب تقویت الایمان میں گستاخیاں تھیں، اس کو انہوں نے کہا کہ اس کے بارے میں باقاعدہ شعر لکھا کہ وہ شہید لیلہ نجد تھا، یعنی محمد بن عبد الوہاب صاحب
جو نجد کے رہنے والے تھے، نجد آف سعودیہ، نجد آف عراق کی نہیں بات کر رہا، تو کہتے ہیں کہ اسماعیل دہلوی جو ہے یہ شہید لیلہ نجد ہے، اس کو لیلہ کہا کہ یہ اس سے متاثر ہو کے تو اس نے تقویت الحالہ کے جو محمد بن عبد الوہاب صاحب کی کتاب ہے کتاب التوحید، یقین کریں اتنی زبردست کتاب ہے سوائے کیا دکہ چیزوں کے، پرفیکٹ کتاب لکھی ہوئی ہے وہ. یہ تقویت الایمان جو ہے یہ تو گندگی کا پلندہ ہے، اس کا اس کتاب سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. ادھر مشہور کر دیا اس کتاب کا ترجمہ ہے، وہ کتاب پڑھو بھائی، اردو میں آ چکی ہے وہ کتاب التوحید محمد بن عبد الوہاب صاحب کی، اس کتاب کا اس کے ساتھ تعلق ہی نہیں، لیکن انہوں نے بنا دیا جی. اب جب یہ بات ہوتی ہے نا پھر وہ یہاں پہ بھی وہابی وہابی، حالانکہ محمد بن وہاب صاحب جو ہے وہ سعودیہ اس علاقے میں تھے، اور آج کے بھی نہیں، سعودیہ تو اس وقت بنا بھی نہیں تھا، یہ بہت پرانی بات ہے. تو اس وقت انہوں نے شعر کہہ دیا، تو اس قسم کے شعر کہتے ہیں یہ، اور پھر اس طرح لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. حالانکہ ان کی اپنی حالت یہ ہے کہ انہوں نے ان کے بزرگوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھوائے ہوئے ہیں. میں نے پورا لیکچر دیا ہے مسئلہ نمبر 71B، انڈیا اور پاکستان کے بزرگوں کی 19 گستاخانہ عبارات کا تحقیقی جائزہ. کوئی کلمہ پڑھوا رہا ہے لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ، کوئی کلمہ پڑھوا رہا ہے لا الہ الا اللہ اشرف علی تھانوی رسول اللہ ولیعہ باللہ تعالیٰ. یہ ان کے بزرگ بابے جو اپنے ناموں کا کلمہ پڑھایا کہتے ہیں جی، اور میں وہ سن رہا ہوں کہتے ہیں جی دیکھیے ہمارے علماء کے نام، یہ جو انجینئر ہے اتنی گستاخی سے لیتا ہے اتنے بڑے بڑے علماء کے نام. وہ بھائی جنہوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھائے ہوئے میرے نزدیک وہ بڑے بڑے تو نہیں ہو سکتے نا، میں اپنا ایمان برباد کروں گا ان کے بڑے بڑے ہو کے. اب مجھے ایک نام اس پہ بڑے بڑے کے اوپر ایک اور لفظ بھی ہے لیکن میں بولنا نہیں چاہتا. بہرحال صحیح علم حاصل کریں اس کی شان ہے. اللہ تعالی نے فرمایا سورہ الزمر کی آیت نمبر 9 میں، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ بھلا علم والے اور بغیر علم والے برابر ہو سکتے ہیں؟ انما يتذكر اولو الالباب، نصیحت صرف وہی لوگ حاصل کرتے ہیں جو عقل والے ہیں. پھر سورہ فاطر کی آیت نمبر 28 میں آئے، انما یخشى الله من عباده العلماء، اللہ کی خشیت اور معرفت تو صرف اہل علم کو حاصل ہے. اور پھر سورہ بنی اسرائیل میں جس شان سے آئی ہے آیت نمبر 36، ولا تكف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. اے انسان کسی چیز کی پیروی اس وقت تک مت کر جس وقت تک تیرے پاس ڈیفینیٹ علم اس کے بارے میں نہ آ جائے، بے شک یہ تین انسٹرومنٹ کان آنکھیں اور عقل اس کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا. دل ہو یا دماغ، عقل اپروپریٹ اس کی ٹرانسلیشن بنتی ہے، کہ ان کو استعمال کر کے تم نے حق تک پہنچنے کی کوشش کیوں نہیں کی. تو ان تین انسٹرومنٹ سے دو علوم ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے سپورٹیو کیا ہے، ایک ریویلڈ نالج ہے وہی کا علم، اور ایکوائرڈ نالج ہے جو سائنس کا علم ہے، the knowledge obtained through observations and experiments. یہ revealed knowledge کا بھی ذکر قرآن حکیم میں موجود ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 38 میں، اللہ تعالی نے واضح فرما دیا حضرت آدم علیہ السلام اور ان کے ذریعے پوری اولاد آدم کو، قل نہبطوا منہا جميعا، تم سب کے سب اب زمین پر اتر جاؤ، فاما یاتینکم منی ہدا، اب جب کبھی بھی کوئی ہدایت کی بات تم پر میری طرف سے آئے گی، فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، جو کوئی ہدایت کی پیروی کرے گا نہ اسے کوئی خوف ہوگا نہ غم ہوگا. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، جو لوگ ہماری آیات کو جھٹلا دیں گے اور اس کا کفر کریں گے اور اس کو جھٹلائیں گے وہی ہوں گے دوست کی، ہمیشہ رہیں گے اس میں. اور پھر سورہ البقرہ کی آیت نمبر 31 میں آیا، وعلم آدم الاسماء کلھا، اور ہم نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کے نام سکھا دیے تھے. یہ ہے وہ ایکوائرڈ نالج، پوٹینشلی آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے نام سکھا دیے، وہی علم ترقی کرتے کرتے آج اتنے عروج پر پہنچ چکا ہے. ہم نے ایسے موبائل فون بنا لیے ہیں جو 1500 کلومیٹر دور تک، 15000 کلومیٹر دور تک بات کر سکتے، ایسے جہاز بنا لیے ہیں جو بغیر ریفیولنگ کے 8 سے 10 ہزار کلومیٹر تک اڑ سکتے ہیں. یہ وہی ہے وہ علم آدم الاسماء کلھا. اس پہ میں نے پورا لیکچر بھی دیا ہے مسئلہ نمبر 39، علم وحی اور علم سائنس کی اہمیت اور ان کا دائرہ کار، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. بہرحال اس میں بھی اب یاد رکھیں کہ اس میں بھی پھر ایک خرابی آئی، ایک دجالی فتنہ آیا اور ایک جذباتی فتنہ، یہ بھی آپ سمجھ رہے ہیں. دجالی فتنہ یہ کہ روح سے آنکھ بند کر لی، ریویلڈ نالج سے آنکھ بند، صرف دنیا کو میٹر کی نظر سے دیکھا، وہ مٹیریلزم کا فتنہ، اور اسی کا سمبل بن کے وہ کانا دجال بھی آئے گا جس پہ میں نے مسئلہ نمبر 133 ریکارڈ کروایا. اور دوسری طرف مولویوں نے کیا کیا، سائنس سے آنکھ بند کر لی، صرف ایک ریویلڈ نالج کو دیکھا اور انہوں نے سائنس کو سمجھا ایکوائرڈ نالج شاید اسلام کے خلاف ہے، اور اس کی وجہ سے لوگ ڈینائل آف گاڈ پہ چلے گئے. اب لوگ مولویوں سے متنفر ہو گئے، انہوں نے دین ہی چھوڑ دیا. اندازہ کریں آپ، دین چھوڑ دیا ان مولویوں کی وجہ سے، ان کے کردار کی وجہ سے، ڈینائل آف گاڈ. اور ویسے انسان کے اندر خواہش ہے میں اپنی مرضی کی زندگی گزاروں،
بھائیو یہ میرے بات یاد رکھیے گا، جو شخص اپنی مرضی کی زندگی گزارنا چاہتا ہے نا، اس کی مرضی اور اس کی زندگی کے درمیان سب سے بڑی رکاوٹ خدا ہے. جو خدا کو مانتا ہے وہ پھر خدا کی مرضی کی زندگی گزارے گا، اپنی مرضی کی نہیں. تو ظاہر وہ کہتا ہے نہیں، خدا کو نکالو، ڈینائل آف گاڈ شروع ہوگی. حتیٰ کہ ہمارے ملکوں کے اندر بھی اس بدبخت کی کتاب رچرڈ ڈانکنز، میں اس کو کہتا ہوں، ویسے تو لفظ انگلش میں ہے ڈانکنز، لیکن میں اس کو ڈانکنز وہ ڈانکی کی وجہ سے کہتا ہوں، اس گدے کی، رچرڈ ڈانکنز کی کتاب دا گاڈ ڈیلوژن، یہ کتاب، جیسے علماء کرائم، یہ ڈانکنز، یہ گدا جس نے یہ کتاب لکھی، 40 زبانوں میں اس کا ترجمہ ہوا ہے، اور ہمارے پاکستان انڈیا کے اندر بھی یہ کتاب بانٹی جا رہی ہے، انگلش میں لکھی گئی ہے ظاہر ہے، ڈینائل آف گاڈ کے اوپر. میں نے اس کا پورا پوسٹ مارٹم کیا ہے، مسئلہ نمبر 83B کے عنوان سے، ہو کریٹڈ گاڈ اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ، اور اب اسی کا ورژن سی بی آئی 83C، اس کا عنوان ہے ایگزسٹنس آف گاڈ، جو میں نے قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کی مسجد میں کچھ دن پہلے لیکچر دیا ہے، الحمدللہ جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. بہرحال اس حوالے سے مسئلہ نمبر 60 بھی ہے میرا، ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس. اور ایک جملہ میں ضرور بولوں گا اپنا ایمان تازہ کرنے کے لیے کہ بھائیو، روح کی آنکھ کو بھی بند نہ کریں، ایکوائرڈ نالج کی آنکھ کو بھی بند نہ کریں، ریویلڈ نالج کی آنکھ کو بھی بند نہ کریں. ایکوائرڈ نالج بہت اہم ہے، لیکن یہ صرف دو سوالوں سے ڈیل کرتا ہے، کیا اور کیوں، وٹ اینڈ وائی. زلزلہ آیا، کیا ہوا؟ زلزلہ آیا. کیوں آیا؟ ٹیکٹونک پلیٹس کی ڈسٹربنس کی وجہ سے. کیسے آیا؟ ہاؤ؟ یہ سائنس کا سوال نہیں، وہ کہتے ہیں اٹ از فزیکل فینومینا آف نیچر، یہ قانون قدرت ہے. اور اس پہ پھر ہم بولتے ہیں کہ اس کا جواب پھر آپ کو ریویلڈ نالج میں ملے گا. گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس، خدا ہی وضاحت ہے تمام قدرت کے جو ہونے والے مظاہر ہیں ان سب کے پیچھے خدا ہے. یہ میٹا فزکس کی بات ہو رہی ہے بھائیوں. ہاؤ کا جواب جو ہے وہ سائنس کے پاس نہیں ہے، اور یہ سائنس کی عاجزی ہے کہ وہ بیک فٹ پہ چلے گئے. انہوں نے کہا بس وٹ اور وائی تک رہیں گے، ہاؤ پہ نہیں ہم نے جانا. سارے معاملات ہی اس کے اندر ہیں، ہر مسئلے کا حل ہی اس کے اندر ہے، اسی سوال کے اندر، اسی کی تلاش میں آپ جب پہنچیں گے تو آپ کو یہ بات پتا چلے گی کہ خدا ہے ایکسپلینیشن. تو اس پہ میں نے پورا لیکچر دیا ہے، مسئلہ نمبر 60، ہو از اللہ، اللہ کون ہے، جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. آخر میں یہ میں باتیں 3 ریپیٹ کر دیتا ہوں. نمبر 1، میں نے علمی اپروچ اور جذباتی اپروچ کے بارے میں فرق بتایا. نمبر 2، علماء کرائم اور علماء پرائم. اچھا، میں نے اب ان کو علماء پرائم نام دیا ہے، جو صحیح علماء ہیں. پرائم کہتے ہیں نا عزت والے. علماء عظام یہ کہتے ہیں نا، بڑے بڑے مشکل لفظ بول رہے ہوتے ہیں نا، علماء عظام. تو یہ علماء پرائم ہیں، یعنی عزت والے علماء. اب منو پوچھ نہیں لینا کیڑے نے، مرے ہوئے میں بہت جاننا، زندہ ہی نہیں جانتا کسی. پوچھیں گے میں بتاؤں گا، امام بخاری ہیں، امام مسلم ہیں، امام حنیفا ہیں، امام شافی ہیں، امام مالک ہیں، امام احمد بن حنبل ہیں، یہ علماء پرائم ہیں. اور علماء کرائم ماشاءاللہ تھوکے صاحب سے ہیں، آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں، آپ کو پتہ ہے. اور تیسرا دجالی فتنہ اور جذباتی فتنہ. یہ دجالی فتنہ جو ہے یہ ڈانکنز والا، کہ آپ نے روح سے آنکھ بند کر لی اور صرف مٹیریل کی نظر سے دیکھ رہے ہیں. اور ایک جذباتی فتنہ ہے کہ آپ نے مٹیریل سے آنکھ بند کر لی، سائنس سے آنکھ بند کر لی، صرف روحانیت کو دیکھ رہے ہیں، اور آپ یہ سائنس کے علم کو روح کے خلاف سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ قرآن حکیم میں تھا، وعلم آدم الاسماء کلھا. اور تیسری چیز جو میں نے غامدی صاحب کا قول بتایا تھا کہ علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، اور اس کا انورس میں نے کیا ہے، وائس ورسا، کہ جذبات کے اس اندھے اور منحوس میدان کے اندر علم کی رتی کے برابر بھی حیثیت نہیں ہوتی. یہ لوگ مانتے ہی نہیں علم کو، صرف جذبات کے اوپر چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو ہمارے دلوں سے معاف کر دے، اور ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین.